وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعله خالصا لوجهك الكريم وبارك لنا فيه وزدنا منه واجعله في ميزان حسناتنا يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم اغفر لنا كله دقه وجله أوله وآخره علانيته وسره. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ونستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم زيننا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. يا أرحم الراحمين إلا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. فجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. سورة إبراهيم. اس کے موضوعات میں سے ایک بنیادی موضوع اور مقصد رسالت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع اور تابعداری اور ان کا ماننا، اور ساتھ ان تمام نعمتوں پر رب العالمین کا شکر ادا کرنا. چلیے قرآن صورتیں پھر ایک وقت کئی پہلوؤں پر بات کرنے کا ملکہ رکھتی ہیں، تو ساتھ ساتھ مزید جو فوائد یا ضروری باتیں ہیں وہ بھی چلتی رہتی ہیں. کل کی آخری آیتوں میں رب العالمین نے کلمہ طیبہ کی مثال دی، کلمہ اسلام کی اور دین اسلام کی، اور ساتھ ہی پھر کلمہ کفر کی اور کفر کی بھی دی. کہ کلمہ طیبہ کی مثال اور اسلام کی اس درخت کسی ہے جو مضبوط جڑ، مضبوط تنا، بلند شاخیں، اور اسی طرح پھر اور درخت پھل بھی دیتا. یعنی بہترین اور راسخ عقیدہ، اور اسی طرح پھر کلمے کا بہترین اقرار، اور اس کے ساتھ ساتھ اقوال کی عمدگی بھی تمام، اور پھر شاخوں کی شکل میں اعمال، حسین اعمال، اور پھر جب یہ اعمال ہوں گے، یہ شاخیں ہوں گی تو ان پر
فن لوگیں اخلاقیات وغیرہ وغیرہ کی شکل میں. تو یہ چار چیزیں اس درخت کے اندر پائی جاتی ہیں، بلند شاخیں ہیں، آسمان سے باتیں کر رہی ہیں اور آسمان میں آسمان تک ان کی رسائی ہے. یعنی یہ مؤمن، اس کی توجہ کا مرکز اور محور یہ آسمان ہے، اس کے اعمال اسی طرف جاتے ہیں. الہی الصاد الکریم الطیب. اسی طرح اس کی ہمت بڑی عالی ہوتی ہے، بہت بلند ہوتی ہے، اور چھوٹی چھوٹی چیزوں میں نہیں پڑا کرتا، اور حتیٰ کہ یہ چھوٹی دنیا اس کے ذہن کو نہیں گرتی، بلکہ اس کا ذہن اس دنیا سے بہت مبرہ، آخرت تک اس کی سوچ جاتی ہے، آخرت کے معاملات کے لیے تیاریاں کرتا ہے. پیاری آیت اور پیاری مثال ہے یہ. اس کے مقابلے میں وہ بندہ ہے جو کلمہ کفر رکھنے والا ہے، کلمہ کفر، کلمہ شرک، کلمہ نفاق. اس کی مثال اللہ نے اس درخت تو نہ کہی ہے بیل شل کی دی ہے، جیسے کدو ہو اور بہر نکلا ہو زمین کی، اس کا نہ اس کی خاص کوئی جڑ ہے، بس معمولی سی جڑ ہے، زندگی کے لیے اسے چاہیے. کسی نے یہ دبایا، بچہ بھی اگر پکڑے گا یہ نکل آئے گی اس کی جڑ، اور تنا تو ہے ہی نہیں، قیام اور زندگی تو اس کے اندر ہے ہی نہیں، پڑا اور لیٹا اور مردہ ہی ہے. زندہ رکھنے کے لیے، کھڑا کرنے کے لیے اسے سہارا چاہیے ہوگا، کسی دیوار کا، کسی درخت کا، کسی اور ایسی چیز جو سپورٹ دے اسے، اس پر یہ بیل چڑھے گی. اور اسی طرح پھر اس کی بلند شاخیں بھی نہیں ہیں، اور نہ بھی خاص پھل اور ذائقے یا خوشبوئیں اس سے آتی ہیں. حدیث نے پھر اندرائن اور ہنزلہ بوٹی کی مثال لی ہے کہ منافق اس کی طرح، کہ نہ کوئی سبات ہے اس کے لیے، اور نہ کوئی خاص خوشبو یا پھل وغیرہ نہیں، بلکہ بہت کڑوا ذائقہ ہے اس کا، کھائے گا بندہ تو پیٹ بھی خراب ہوگا اندرائن سے. تو یہ کلمہ کفر کی مثال رب تعالیٰ نے دی ہے، اور مضبوط مثال. اور پھر یہ کلمہ طیبہ کا نصیب ہو جانا یہ اللہ کی عطا ہے، اور کلمہ کفر کا نصیب ہو جانا یہ بندے کا اپنا ظلم اور اپنے گناہ ہے. وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ. پھر یہ جو قول ثابت ہے اور کلمہ طیبہ ہے، یہ صرف دنیا میں نہیں بلکہ موت کے وقت، قبر کے وقت، حشر میں ہر جگہ اسے کام آئے گا. يُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. اسے یہ ہر جگہ کام آئے گا، اور دوسرے کو یہ ہر جگہ پھنسائے گا، تکلیفیں دے گا، پریشانیاں بنائے گا. وَيُذِلُّ اللَّهُ الظَّالِمِينَ وَيَفْعَلُ اللَّهُ مَا يَشَاءُ. بہت بڑی نعمت ہے رب العالمین کی دین اسلام، اسی طرح رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود، کا نبی بننا اور ہماری طرف بھیجا جانا، اسی طرح دیگر دنیا اور دنیاوی نعمتیں انسانوں پر رب تعالیٰ کی ہوتی ہیں، لیکن یہ لوگ قدر نہیں کرتے، شکر نہیں کرتے. اس لیے فرمایا الم تر الی الذین بدلوا، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو، بدلوا جنہوں نے بدل ڈالی، نعمت اللہ، اللہ رب العالمین کی نعمت ہیں، تمام اللہ کی نعمت ہیں، انہوں نے بدل ڈالی کفراً کفر سے، ناشکری. خصوصاً قرآن کی نعمت، دین کی نعمت، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی نعمت، یہ انہوں نے بدل ڈالی. اس کے بنا ان کو جنت جانا چاہیے تھا، یہ جہنم جا رہے ہیں. ان کو شکر کرنا چاہیے تھا، یہ ناشکریاں کر رہے ہیں. بدلوا نعمت اللہ کفرا، احسانات کا بدلہ احسان سے دیا جاتا ہے، حل جزا والاحسان الا الاحسان، اچھائیوں کا بدلہ اچھائیاں. یہ اللہ کی نعمتوں کا بدلہ کفر سے دے، نہ کہ اللہ کی عبادتیں ہوں، شکر گزاریاں ہوں، شکریہ ادا کیا جائے، بلکہ بدلوا نعمت اللہ کفرا، اسی نبی سے دشمنی، اسی اللہ سے، اسی قرآن سے اس کی مخالفت ہے. انسان کی عمومی بیماری ہے
نعمتوں کو اللہ کی بغاوت میں استعمال کرتا ہے. بدلو نعمت اللہ کفرا. اللہ نے کسی اچھی گفتار دی ہے تو اسلام کا مقابلہ شروع کر دے اپنی زبان سے. حسن دیا ہے تو اللہ کی بغاوتیں اور نافرمانی اور معصیتیں شروع ہو جائیں. عمر میں مضبوط عمر نوجوانی ہے اللہ نے دیا, مضبوط دیا ہے, اس میں اللہ کی بندگیاں زیادہ ہونی چاہیے. یس کو جتنی اچھی عمر ہے مضبوط عمر اتنی اللہ کی یہ پکی بغاوتیں کرتا. ایسی ہر دولت اور نعمت بدلو نعمت اللہ کفرا. اچھی روزی رب تعالیٰ دیں گے, اچھی خوراک مل گئی, اچھا کھا لیا, تو بجائے اللہ کی اچھی بندگی اور شکر کے اب اس نعمت کو خواہشات کو غلط استعمال کرے. بدلو نعمت اللہ کفرا. وحلوا قومهم دار البوار, اور نے اتارا اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر. دار البوار, بات وہی ہے جب رسول اللہ کی پیروی نہیں ہوگی تو پھر ایسے بندوں کی ہوگی جو نجات نہیں رسول اللہ کی طرف نجات نہیں دلائیں گے بلکہ ہلاک کریں گے. وحلوا قومهم دار البوار کا معاملہ کریں گے, انہیں اتارا اپنی قوم کو ہلاکت کے گھر, انجام خراب کر دیں گے. دار البوار ہے کیا؟ جہنم. جہنم یسلمنا, اس میں داخل ہوں گے. وہ بئس القرار, اور بری ہے رہنے کی جگہ, بڑی بری جگہ ہے, وہاں یہ لوگ داخل ہوں گے. اور ان کے جرائم اس بنا ان میں سے وجعلوا للہ اندادا لیضلوا عن سبیلہ, انہوں نے بنا رکھے ہیں اللہ رب العالمین کے لیے انداد و شریک. لیضلوا عن سبیلہ, اور یہ فائدہ نہیں دے سکتے, ہدایت نہیں دے سکتے, بلکہ یہ کام کریں گے. انجام یہ ہوگا کہ وہ اللہ کے راستے سے انہیں دور کر دیں گے, ہٹا دیں گے, گمراہ کر دیں گے. اس کی کوئی صلاحیت ہدایت دینے کی نہیں ہو سکتی سوائے اس کے لیے دل عن سبیل, عن سبیل کے اللہ کے راستے سے ہٹائیں گے. بت نے کسی کو کیا ہدایت دینی ہے؟ علم سے خالی, قرآن و حدیث سے غافل, اور ایک بے نماز مرشد نے کیا کسی کو ہدایت دینی؟ کسی دربار, کسی درخت, حجر شجر یا اسی طرح کسی لیڈر نے جو خود اللہ کا باغی, کسی کو کیا ہدایت دینی ہے؟ ذلوا عن سبیل ولا تطع منهم آثما وكفورا. یا رسول اللہ نے بتایا کہ جو بندہ گناہگار ہے اور اسی طرح اس کے اندر کفر وغیرہ ایسی چیزیں پائی جاتی ہیں, اس کی اطاعت نہیں کی جا سکتی, اسے لیڈر نہیں بنایا جا سکتا, کبھی بھی وہ لیڈر نہیں بن سکتا. اور خصوصاً کفر اور شرک پایا جائے, یضلوا عن سبیل, جو کرنا پھر یہ ہوگا اللہ کے راستے سے ہٹا دیں یہ معبود جو بنا رکھے. جس طرح یہ شرک باقی معاملات میں نہیں ہے, اسی طرح شرک پھر رسالہ بھی نہیں ہے نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خاص حق ہے, وہ کسی اور کو نہیں دیا جا سکتا. اتباع ہے اور بغیر سوال کیے, بغیر پوچھے, بغیر دلیل مانگے اتباع. یہ اتباع اگر کسی اور کی شروع کر دی تو شرک پھر رسالہ کا مرتکب ہو گئے. خاص طور زمانے میں بڑے بڑے موحد اس خامی کے اندر مبتلا ہے. وجعلوا للہ اندادا لیضلوا عن سبیلہ قل تمتعوا فإن مصیرکم الی النار. قل تمتعوا, ٹھیک ہے, نہیں مانتے اللہ اور رسول کی, ان کی اتباع نہیں ہے, کرو ان کی اتباع, عارضی ہے یہ ساتھ اور یہ فائدے ہیں. قل کہہ دیجئے تمتعوا, فائدے اٹھاؤ دنیا.
فإن مصيركم إلى النار بشكتم على الجنة عقبها. يعني بسبات تعلقها الدمكية در الإنسان کو دی جا رہی ہے کرو اٹھاؤ مزے کرو. فإن مصيركم إلى النار جہنم تمہارا ٹھکانا ہے, جاؤ گے واپسی کی جگہ وہی ہے. اور رب بھی یہ کہ تمہارا یہ کام جو ہے اچھا نہیں, اگر اچھا ہوتا تو جہنم نہیں بلکہ جنت لے کے جاتا. قل لعبادی الذین آمنوا یقیموا الصلاۃ, کہہ دیجئے ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں, میرے ان بندوں سے کہیے جو ایمان لائے ہیں, یقیموا الصلاۃ کہ وہ قائم کرے نماز, رزقناہم اور وہ خرچ کرے وہ جو ہم نے انہیں دیا. صلاۃ اور انفاق یا زکوٰۃ قرآن بار بار جمع کرے گا جو ہم نے انہیں دیا, مال بھی اور اس میں عمومی صلاحیتیں بھی انسان کی داخل. سرا وعلانیہ چھپ کر, چھپ کر کو پہلے ذکر کیا چونکہ مال چھپ کر فهو خیر لکم, ہے نا, زیادہ بہتر ہے خرچ کرنا چھپ کر. وعلانیہ اور علانیتن بھی, علانیتن اور چھپ کر خرچ کرتے ہیں. من قبل اس سے پہلے ہی آتی یوم لا بیع کہ آ جائے وہ دن جس میں کوئی بیع خرید و فروخت نہ ہو, لا بیع فی ولا خلال, نہ کوئی گہری دوستی ہے نہ کوئی خرید و فروخت ہوئی کہ بندہ کسی کو پیسے دے اور لے لے وہ چیز, اور نہیں ولا خلال نہ کوئی دوستی ہے کہ اگلا بندہ دوستی اور یارانے میں کوئی چیز دے دے, ہوا کر دے, تحفہ دے دے, یہ نہیں ہوگا. ولا خلال, نہ فری کھاتا کوئی چیز مل سکتی ہے اور نہ خرید و فروخت ہو, بلکہ وہاں سب اعمال کے بدلے ہیں. یہی اصل شکر ہے کہ بندہ اللہ کا صحیح مطیع بنے, اللہ کی بندگیاں کرے, تو ہر نعمت کا, نعمت الرسالہ, نعمت الایمان والاسلام, ہر ایک کا یہ شکر ہے. یہی نجات کا ذریعہ آخرت ہے. اللہ کی عظمتوں کا بیان. اللہ الذی اللہ رب العالمین کی ہستی وہ ہے, خلق السماوات والارض, جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو, وانزل من السماء ماء, اس نے اتارا آسمان سے پانی, فاخرج به من الثمرات رزقا لکم, تو اللہ نے اگائے نکالے اس کے ذریعے, من الثمرات پھلوں میں سے پھل, رزقا لکم بطور رزق تمہارے لیے. یہ اللہ کی ذات ہے جس نے اتنا اہتمام کیا ہے تمہارا, اور تمہیں کوئی اہتمام نہیں اس اللہ کا, اس کے نبی اور اس کے دین. رزق اللہ کو پیش انفاق کی بات بھی کی, تو یہ اللہ کی عطا ہے, اگر دوبارہ اللہ کو دیجیے تو اس میں کیا حرج, امانت ہے رب تعالیٰ کی, کوئی احسان نہیں ہے کسی کا. وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِ, اور اس نے مسخر کیے تمہارے لیے کشتیوں کو تاکہ وہ کشتیاں چلے, بِأَمْرِهِ, رب تعالیٰ کے حکم سے. یہ بڑا عجیب معاملہ کہ ایک چھوٹا سا کنکر آپ اٹھائیں پانی میں ڈالیں وہ ڈوب جائے گا, وہ وزن ہے اور نہیں ڈوب رہا. تجریہ فی البحر بے امری, ان اگر وزن کی بات ہو تو وزن وہاں زیادہ ہے یہاں کم. یہ اللہ کی تقسیم ہے, اللہ کا ہی کرنا ہے کہ اللہ نے فیصلہ کیا, پانی سے کہا کہ لکڑی نہیں ڈبونی اگر نہ, کیا فرق ہو سکے, بلکہ اس کا وزن اس سے زیادہ ہوگا. ایسی اور صفات, یہ اللہ کا حکم, سخر لکم الفلک تجریہ فی البحر بامرہ, تمہارے لیے کشتیاں مسخر کی ہے تاکہ وہ چلے سمندر میں, رب العالمین کا حکم. وسخر لکم الانہار, اور تمہارے لیے نہریں مسخر کی ہے, نہری نظام, اتنے بڑے بڑے دریا یا بہر ہیں یا سمندر ہے, سب کچھ ہے لیکن کنٹرول, اگر یہ کہ سارا پانی یک دم آ جائے تب بھی معاملہ, خشک ہو جائے تب بھی پھر خطرناک ہی ہے, علاقوں کے علاقے ڈوب جائیں اگر بے کنٹرول. اگر بات آئے گی بالکل شی موزون, اللہ نے ہر چیز کو اپنے ایک اندازے سے رکھا ہے,
زروت دنياكي وسخر لكم الأنهار بانيك الخاص روبة پانی میں ڈوبتا بندہ اس لیے شہید ہے نا کہ سخت موت ہے اور مرنے والا مرنے سے پہلے غرور سے ہی مر چکا ہوتا ہمت اس کی مر جاتی ہے ساتھ نہیں دے رہی ہوتی بس ڈوب جاتا رب العالمین کی تسخیر وسخر لکم الانہار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين اس نے مسخر کیے تمہارے لیے سورج کو والقمر اور چاند سورج کو والقمر اور چاند کو مسخر کیا رب تعالیٰ نے رب تعالیٰ کی تسخیر نہ یہ گرے گا نہ زیادہ گرمی حد سے زیادہ دے اور نہ اسی طرح بالکل غائب ہو جائے ایک جگہ ہی آئے دوسری جگہ نہ آئے ایک دن آئے اگلے دن چھٹی کرے روشنی اس کی کمزور پڑ جائے ڈیوٹی کے اندر کوتاہیاں ہوں بس کچھ نہیں کرے گا یہ سب مسخر لکم الشمس والقمر دائبین رب تعالیٰ اس نے مسخر کیا تمہارے لیے سورج کو اور چاند کو دائبین ہمیشہ یہ چل رہے ہیں اپنی عادت کے مطابق دعا پڑھا تھا نا کدا بھی آل فرعون آل فرعون کی حالت کی طرح جو حالت ہے اسی کے مطابق حالت اور عادت ہے اسی کے مطابق یہ چل رہے ہیں جو اللہ نے مقرر کی خود کی عادت نے اور حالت وسخر لکم اللیل والنہار اس نے مسخر کیا تمہارے لیے رات کو والنہار اور دن کو مسخر کیا رب تعالیٰ نے ٹائم پر آنا ٹائم پر جانا ہر ایک کی ڈیوٹی پوری سا انجام دے رہا ہے رات آرام دے دن کام کروائے والنہار مبصرا وسخر لکم اللیل والنہار یہی نہیں اللہ کی نعمت ہے بلکہ وآتاکم من کل ما سألتموہ اس نے دی تمہیں ہر وہ نعمت جو تم نے اللہ سے مانگی یہ مانگنا دعاؤں اور زبان سے بھی اور حال سے بھی یعنی فعلاً بھی ہے اور حالاً بھی ہے بعض چیزیں وہ جو اللہ سے مانگی ہے بندے نے دعائیں کی اللہ نے پوری کی بعض اللہ نے مانگے بغیر ہی اس کی حالت دیکھی ہے ضرورت دیکھی ہے اور دے دی ہے یا اس کی حالت نے مانگی مانگ دو طرح کا ہوتا ہے نا کہ ایک بندہ کسی کا کہ ہاتھ پھیلائے کہ یہ دے مجھے یہ بھی مانگنا ہے سألتمو اور ایک ایک اگلا بندہ خود ضرورت اس سے محسوس کر دیتا ہے یا اس کی حالت اس قسم کی بنی ہوتی ہے کہ غلط ترس کھا کے دے رہے تھے کہ یار یہ لیں اس کو اس نے ضرورت محسوس کی اس کی اور دے رہی ہے اس کے ظاہری ہوئی وغیرہ وغیرہ ان چیزوں سے تو یہ بھی مانگ نہیں ہے اسے کہتے ہیں حال کا مانگنا تو اللہ نے من کل ما سألتموہ جو بھی انہوں نے زبانوں یا حالوں سے مانگا اور رب تعالیٰ نے دے دی ہوئی کتنی دعائیں رب تعالیٰ نے بندے کی قبول کی ہر بندہ سوچے بار بار کی ہر جگہ کی ہے اور دعائیں یہی ہیں جو اس کی زندگی کو چلا رہی ہیں اگرچہ اسے نہیں احساس ہو کہ اللہ نے میری دعا قبول کی بظاہر یہ سمجھا کہ نہیں قبول کی رب تعالیٰ رب نے کی ہے ہاں بعض وقت اس سے بڑے زاویے میں کی ہوگی اسے اس کی خبر نہیں ہوگی اس نے چھوٹی چیز مانگی ہوگی اللہ نے بڑی دی ہوگی اس مانگنے کی وجہ سے اسے بڑی چیز دی ہوگی اس نے ایک چیز مانگی ہوگی اللہ نے بہت بڑی مصیبت اس سے رفع کی ہوگی اسی طرح پھر یہ دعائیں عبادت ہے رب تعالیٰ آخرت میں اس کا بہت بڑا صلہ دیں گے انسان کو وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ جو تم نے رب تعالیٰ سے مانگا اس اللہ نے دیا مزید دیکھیں پہلے نعمتیں گنائی پھر کہا کہ یار مختصر یہ کہ جو مانگا رب تعالیٰ نے دیا اس کے بعد مزید وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا اگر اللہ کی نعمتوں کو گننا شروع کر دو لا تحصوها اس کا احسان نہیں کر سکتے احاطہ نہیں کر سکتے یہ نہیں کہا کہ گن نہیں سکتے اگر اس میں معنی داخل ہے
लोग ना शुरू कर देंगे एक दो तीन चार, लेकिन ये कंप्लीट नहीं कर सकेंगे, हाथा उसका नहीं होगा। ला तुहसुहा, इतनी नेमतें रब ताला ने दी। बताया कि सूरह इब्राहिम अल्लाह की नेमतों पर बात करती है ना, मुतअद्दिद नेमतें गिनाई जा रही हैं, फिर आखिर में कह दी अगर गिनना चाहो रब की नेमतें गिन ना सकोगे, एहसान नहीं कर सकोगे उसको। बस मुख्तसर ये है कि इन्नल इंसान लज़ुलूम कफ़ार, कि बेशक इंसान जो है बहुत बड़ा जालिम कफ़ार, बहुत बड़ा नाशुक्र है, बड़ा जालिम, बड़ा ये नाशुक्र है ये इंसान, जालिम है, अल्लाह की नेमतें गलत इस्तेमाल करता है। और कफ़ार भी है, साथ शुक्र होना चाहिए अल्लाह की नेमत, शुक्र तक नहीं करता ये इंसान, लज़ुलूम कफ़ार। इन अदाओं को छोड़कर इब्राहिमी सीरत अपनाई है, इब्राहिम की तरह हुई है मुतीफ होना बरदार, इब्राहिम भी एक नबी, तो इसलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वाक़ा है। وإذ قال إبراهيم جب قال إبراهيم عليه السلام يا ربي أمر رب اجعل هذا البلد آمنا بنا تو الشهر کو أمن والا الشهر کو أمن کا گہوارا بنا مكة بات کی تھی پیچھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے لیے ابراہیم نے مکہ کے لیے دعا کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے لیے کی تھی رب اجعل هذا البلد آمنا الشهر کو أمن والا بنا دے وجنبنی اور بچائیے مجھے وبنی اور میری اولاد کو انا مدلسنام یہ کیا بندگی کریں بتوں کی بندگی کر سمجھ ہی آئی کہ بندہ اپنے آپ کو توحید کا ٹھیکیدار سمجھ کر مطمئن نہ بیٹھے ابراہیم علیہ السلام امام الحنفاء والموحدین ہیں لیکن پھر بھی وہ شرک سے ڈر رہے ہیں اور اپنے لیے وجنبنی اور اپنی اولاد کے لیے شرک سے بچنے کی دعا کر رہے ہیں شرک قبر پرستی وغیرہ وغیرہ سے مومن ڈرے گا ہنسی آتی ہے ان بتوں کے پجاریوں پر اسی طرح قبروں کے پجاریوں پر مزاروں کے درباروں کے وغیرہ وغیرہ یہ معاملہ اس طرح نہیں ہے بلکہ ڈرنے کی چیز ہے ان کو اللہ نے کسی ادا کی سزا دی ہے دراصل کوئی سے نہیں محفوظ ہو سکتا یہی تھے نا ابراہیم امام الوحدین ہے اور اپنی اولاد یہاں بسا بیٹھے لیکن ابو جہل پھرنی کی نسل سے بعد میں مشرک نکل آتا ہے اسی طرح کے اور کتنی بت پرستیاں چلتی رہی ہیں پھر یہاں تو اس لیے ابراہیم خطرہ اپنی جگہ ٹھیک تھا دعا بالکل اچھی کی ہے فٹ ہونے والی کی ہے وہ بنی انا عبد اللہ اسلام ان کی اولاد ہی تھی پھر بعد میں شرک میں پڑی نہیں ہے کیا رب انہو النظر لکثیرا من الناس وجہ یہ ہے کہ میرے رب انہو النہ بے شک ان یعنی ان بتوں نے ازلن گمراہ کی ہیں کثیرا من الناس بہت سارے لوگوں میں سے بہت سارے گمراہ کی ہیں بتوں نے یقیناً کی وجہ سے بت پرستی کی وجہ سے اور عام شرک کی وجہ سے بڑی دنیا گمراہ ہوئی ہے بے جان بت کی وجہ سے اگر گمراہ ہو سکتی ہے تو جاندار مرشد کی وجہ سے کیوں نہیں ہو سکتی ضرور ہو سکتی اضلن کثیرا من الناس لیکن فمن تبعنی فانہ منی جو میری پیروی کرے گا وہی مجھ سے ہوگا یہ ان کافروں اور مشرکوں کو بھی جگایا جا رہا ہے ابراہیم نے کہا تھا کہ جو میری پیروی کرے گا شرک سے بچے گا اجتناب کرے گا تو فَإِنَّهُ مِنِّي وَمِنِ نَسْلِ نَسْلِ فَإِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ بِشَيْءٍ گُزْرَنَا إِنَّهُ لَيْسَ مِنْ أَهْلِكَ إِنَّهُ عَمَلٌ غَيْرُ صَالِحٍ اعمال نہ ہو تو نسل سے کوئی کسی کا بچہ نہیں بن جاتا نسل کی وجہ سے بلکہ اعمال فَإِنَّهُ مِنِّي لہذا تم ابراہیمی ہو ہی نہیں کیونکہ بت پرست ہو اور توحید تم میں پائی نہیں جاتی تو اے میرے اللہ جو میری پیروی کرے گا وہی میرا میری ذریت میں سے ہے اور میری نسل میں سے بندہ کہلائے سید اور دنیا کا ہر شرک اس میں پائے جائے ہر گناہ اس میں
يا سيدنا هي النبي صلى الله عليه وسلم بس كوي تعلقنا هي يعني تو كين نسل درمیان میں گزری ہیں اور وہاں سکا بیٹا نو کا سامنے لیکن جب اعمال نہیں ہیں تو ليس من اهلك نہیں ہے تیرا بیٹا یہ کیسے اہل بنے خیر ہمارے یہاں تو معاملہ ہی ہو رہا ہے جس کسی نے بھیک مانگنی ہوتی ہے اپنے نام کے ساتھ سید لگا لیتا پھر اچھی دی جاتی ہے یہ بھی پھر تعجب کی بات ایک طرف فخر ہے کہ ہم سید ہیں اپنے آپ کو بڑا سمجھیں گے پھر سید ہونے کا حق تو ادا کریں نا سید پر زکاة حرام ہے صدقات حرام ہے یہاں زکاة اور صدقات کو لینے کے لیے سید کا نام لگانا پڑتا ہے لاحقا اعمال ہے معاملہ فَإِنَّهُ مِنِّي ابو طالب کو دیکھ لیں چچا ہے سکا اور کتنی محنتیں ہیں قربانی ہیں لیکن اعمال کی بنا جائیں نہیں مل سکے نجات اعمال بورے فَإِنَّهُ مِنِّي وَمَنْ عَصَانِي فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ اور جو میری نافرمانی کرے اطاعت فرمانبرداری نہ کرے نبی کی پیروی نہ کرے تو فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ تو بشک تو ہی غفور الرحیم ہے معاف کرنے والا ہے اسے تو بخش سکتا ہے ہدایت دے سکتا ہے خصوصاً جب وہ مشرق نہ ہو عام نافرمانی ہے گناہ مشرق بھی اللہ اس پر بھی قادر ہے کہ اسے ہدایت دے اور فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ ہو جائے اللہ اسے بخش بھی دے لیکن شرک کے ہوتا فَإِنَّكَ غَفُورٌ رَحِيمٌ رَبَّنَا إِنِّي أَسْكَنْتُ مِن ذُرِّيَّتِي اللہ نے حکم دیا تھا کہ اپنی اولاد اپنے گھر والے مکہ چھوڑا ہے کعبہ تو اس واقعے کی طرف یہاں پھر اشارہ ہے بلکہ تذکرہ ہے رَبَّنَا ہمارے رب إِنِّي أَسْكَنْتُ مِن ذُرِّيَّتِي بے شک میں بسا آیا ہوں من ذریتی اپنی اولاد بوادن ایسی وادی میں غیر دی زرع جو کھیتی باڑی نہیں والی نہیں بنجر زمین ہے غیر دی زرع سخت وہاں کچھ نہیں نہ باغات لگ سکتے ہیں اور نہ کھیتی باڑیاں ہو سکتی ہیں مکہ میں لیکن عند بیتک المحرم تیرے محرم اور حرمت والے گھر کے قریب وہاں چھوڑا ہے عند بیتک المحرم یہ بھی اللہ کی حکمت تھی شان عظمت ہے رب تعالیٰ کی کہ اگر وہاں یہ سختیاں یہ گرمیاں یہ خشکیاں نہ ہوتی اور فراوانی اور ایسی چیزیں اور پھر ہر بندے نہیں بھاگنا تھا وہاں نا پھر لوگوں نے دنیا لینے کے لیے وہاں جانا تھا اس لیے وہاں دنیا نہیں ہے دین ہی دین ہے جس کو خالصتاً دین سے محبت ہوگی وہ وہاں پہنچے گا وہاں رہ سکے گا اسے بتاتی ہے کہ وہ علاقے تو ہے ہی بٹی کی مانند ہے منافق اور کافر اور مومن کو جدا کرتے ہیں اس میں ایمان نہ ہو اس کے لیے وہاں رہنا مشکل ہو جاتا ہے بعض اوقات ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم تیرے حرمت والے گھر کے قریب کس لیے ربنا لیقیموا الصلاۃ رب اس لیے ہمارے رب کے تاکہ وہ نماز قائم کریں نمازوں کو قائم کرنے کے لیے تو گھر وہاں لے جہاں مسجد ہو جہاں نماز ہو پڑھی جا سکے اس پڑوس کو ڈھونڈے نہ کہ ہمارے معاشرے کی طرح کہ مسجد سے دور بھاگا جائے ربنا لیقیم الصلاۃ اور اسی طرح پھر اپنے دین کے ساتھ ساتھ اولاد کا دین یہاں ہے نا انہیں بسایا ہوں تاکہ ربنا لیقیم الصلاۃ وہ نماز ادا قائم کرے نماز اس دین میں بھی تھی فجعل نفرة من الناس گھر آباد کی اب اللہ سے گھر بنایا اب اللہ سے قبولیت کی اور اسی طرح پیچھے قبولیت کی اور یہاں مقبولیت کی دعا اور یہ کہ لوگ ادھر آئے مقبول ہوئی جگہ ان کے ذہنوں میں تو فجعل نفرة من الناس تو پھر تو لوگوں کے دلوں کو تو کر دے لوگوں کے دلوں کو تہوی الیہم کہ وہ جھکیں مائل ہوں اس کی طرف لوگوں کے دل یہاں مائل کر دے یقیناً اللہ نے یہ دعا قبول کی ہے ہر مومن کا دل وہاں رہنے بسنے کا ضرور کرتا ہے ورزقهم من الثمرات
और उन्हें फल दे, उन्हें रोजी दे, मिनत समरात दे फलों की शक्ल में, मतलब बहुत फरामानी है, खाता पीता माशरा बने, वर्ज़ुकहुम मिनत समरात, हर फल आपको मिलेगा वहाँ, बहुत अजीब किस्म का, कई अनवा का मिलेगा वहाँ, और अपना कुछ नहीं। हत्ता के चाइना के फल फ्रूट भी वहाँ पहुँचे होंगे। इब्राहिम की दुआ है जो काफरों से भी चीज़ें निकाल रही हैं, वरज़ुकहुम मिनस समरात, इन्हें रिज़्क़ दें फलों में से, यानी कि फिर फल खाएँ, रोज़ियाँ मिलें और देरी बगावतें हों, लअल्लहुम यशकुरून, ताकि वह शुक्र करें। तो ये चीज़ें जो हैं शुक्र कराने वाली हों नियमतें अल्लाह ताला की। ربنا أمر بأنك تعلم ما نخفي وما نعلن بالكل بنجر اور غیر آباد ایریا اور علاقہ تھا ہر لحاظ سے۔ اب آپ دیکھ لیں اس کی کیا حالت ہے اس زمانے میں۔ مکہ اور مدینہ ایک تاریخی شہر ہے۔ آپ اگر مکہ کو نکلے، مدینہ سے مکہ کو نکلے، یا وہاں سے یہاں کو نکلے، تو اب بھی آپ کو یکا دکا کہیں کوئی گھر یا آبادی نظر آئے گی، اگر نہ اسی طرح دشت و بیابان۔ حالانکہ تاریخی شہر ہے، اتنے پرانے، اسلام کا مرکز ہے، لیکن پھر بھی یہاں آبادی نہیں ہے، نہ ہونے کے برابر ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ لاقیہ سے ہر جگہ رہنے کے لائق نہیں ہے، وہاں رہنے کے لائق نہیں، اور عجیب و غریب معاملات۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب یہاں اپنی اہلیہ کو چھوڑا، سے بخاری کی 3364 نمبر حدیث ہے، تو ام اسماعیل کہنے لگے کہ ابراہیم آپ کہاں جا رہے ہیں ہمیں چھوڑ کر اس وادی میں، جس میں نہ کوئی انسان ہے نہ کوئی اور چیز ہے ایسی۔ بار بار یہ بات کرتی جا رہی ہے، لیکن وہ ابراہیم کا ایمان ہے تو وہ دیکھ ہی نہیں رہے۔ تو پھر آخر میں انہوں نے کہا کہ اللہ الذی امرک بہذا، کہ اللہ نے حکم دیا ہے یہ جو آپ کر رہے ہیں۔ اگر اللہ کا حکم ہے پھر اللہ ہمیں ضائع نہیں کریں، اور یقیناً اسی طرح ہوا، اللہ نے ضائع نہیں کیا، اور نسلیں ان کی آباد ہو گئی، اور برکتیں اور خیریں قیامت تک ان میں ٹرانسفر ہو گئی۔ ربنا امر بانک تعلم، بے شک تو جانتا ہے، ما نخفی وما نعلن، جو ہم چھپاتے ہیں اور جو ظاہر کرتے ہیں۔ چھپانے کو پہلے ذکر کیا، اس کا جاننا تھوڑا مشکل ہے نا، اللہ اسے بھی جانتے ہیں، ما نخفی وما نعلن، مزید وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء، اللہ رب العالمین پر مخفی نہیں ہے کوئی چیز، نہ زمین میں ولا في السماء، نہ آسمان میں، نہ زمین میں نہ آسمان میں کوئی چیز اللہ سے مخفی نہیں ہے، چونکہ زمین دور ہے، اس کو بھی پہلے ذکر کیا اللہ کی نسبت ولا في السماء، الحمد لله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق، جو اللہ کا شکر کرے گا اور اللہ کو خوب اس کی خبر ہوگی، جو نہ کرے اس کی بھی اللہ کو خبر، جو بندگی کرے نہ کرے۔ الحمد للہ الذی، شکر ہے نا بنیادی موضوع، ابراہیمی کی شکر دیکھیے، الحمد للہ الذی، تمام تعریف ہے اس اللہ کے لیے، وہب لی، جس نے مجھے دی، ہبہ کی، عطا کی، علی الکبر، باوجود بڑھاپے کے، بڑھاپے میں عطا کی، اسماعیل، اولاد اسماعیل و اسحاق، مجھے ابراہیم اور اسحاق، اسماعیل اور اسحاق دیے بڑھاپے میں ہیں۔ تو سمجھ آئی کہ ان ربی، بے شک میں رب السمیع الدعاء، البتہ بہت زیادہ سننے والا ہے دعاؤں کا، دعائیں سنی ہیں، یہ ابراہیمی دعائیں تھیں جو مسلسل ہوتی رہی ہیں، اس کا پھر نتیجہ یہ نکلا، ان ربی لسمیع الدعاء، رب جعلنی، وہ یہ کہ دعا کی بات ہو رہی تھی نا، وَأَتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ۔ اب یہ 60-70 سال دعائیں ہیں، اور آ کر وہ بڑھاپے میں جا کے قبول ہوتی ہے، اور وہ بڑی عمر میں قبول ہوتی ہے، اور بوڑھی عمر میں انسان کی، ان ربی لسمیع الدعاء، رب جعلنی مقیم الصلاۃ، اے ہمارے رب بنائیے مجھے مقیم، میرے رب بنائیے مجھے مقیم الصلاۃ، نمازوں کا قائم کرنے والا۔ اولاد کی بھی نماز کی فکر، اور اپنی نماز کی بھی فکر، مقیم الصلاۃ، نماز کا قائم کرنے والا، صرف پڑھنے والا نہیں، اقامت الصلاۃ، ابراہیم دعا اقامت الصلاۃ، ومن ذریتی، اور میری اولاد میں سے بھی، میری اولاد میں سے بھی بعض بنا، چونکہ یہ میں اس لیے لا رہے ہیں، پیچھے وہ اللہ نے کہا تھا نا شروع شروع میں کہ نہیں، لا ینال عہد الظالمین، ہر ایک کو نہیں ملے گی یہ چیزیں، جو ظالم ہوں گے ان تک یہ رحمتیں نہیں پہنچیں گی، دینی مناسب، دینی عہدے وغیرہ۔
دين التلقين إيش لي أبي ومن ذريتي مري ولابس ربنا مرة وتقبل دعاء قبول كيشي طي ماري تربيت كرتهت ومري دعاء قبول كيشي ربنا مرة وتقبل دعاء قبول كيشي دعاء كي رب تعالى دعاء قبول ربنا في اللي إبراهيم كي زندگي ما أبقى دعاين بوت ملينجي اس کی وجہ یہ ہے کہ دعا جو ہے یہ نرم دل کی اور عاجزی انکساری اختیار کرنے والے دل کی صفت ہوتی ہے جب میں آپ کو ناقص کمزور سمجھتا ہو اللہ کو بڑا اور عظیم سمجھتا ہو میں آپ کو محتاج سمجھتا ہو رب تعالیٰ کا وہ بندہ دعائیں زیادہ کرتا ہے تو ابراہیم اللہ پر بہت اعتماد کرنے والے اور خود عاجزی انکساری کرنے والے انسان تھے اس لیے بار بار دعائیں پیاری پیاری دعائیں یہ اللہ نے قرآن میں ذکر کیا اللہ کو اتنی اچھی لگی ہے اور پھر ہماری تربیت کے لیے کہ یہ دعائیں تمہارے ابو جی کی اور بڑی عظیم دعائیں کیجیے ربنا اغفر لی رب تو ہمیں بخشے ولی والدی تو بخشے بخش دے مجھے ولی والدی اور میرے والدین کو ولی المؤمنین اور تمام مؤمنوں کو یوم یقوم الحساب جس دن حساب و کتاب قائم ہوگا حساب و کتاب کے دن بخشش پر فرمائیے دنیا آخرت دونوں یوم یقوم الحساب عظیم دعا یقیناً اللہ نے قبول کی ابراہیم کی دعا یہ ہمارے لیے بھی ہوگی اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب کرنی چاہیے یہ دعا اور یہ مومنوں کی بھی صفت ہو ابراہیمی طرز کے مطابق نبی علیہ السلام کی حدیث ترغیب بھی دلاتی ہیں کہ بندہ امت کے لیے دعائیں کرتا ہو مومنوں کے لیے دعائیں کرتا ہو فقط میں اور میں اس کی دعائیں نہ ہوں غیروں کے لیے کرتا ہو بہت زیادہ جو دعا قبول ہوتی ہے وہ جو غیر کے لیے کیجیے پھر دسیں بتلاتی جو غیر کے لیے آپ کریں گے اللہ آپ کو بھی دے گا وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اللہ یعنی رب العالمین نے بڑی سخت اور رونی گفتگو کی ہے دھمکیاں بھی ہیں اور وہ حالت بھی پیش کی گئی ہیں جو اللہ کی بندگی نہیں کرتے رسالت رسول سے جوڑتے نہیں ہیں شکر اللہ کا نہیں ادا کرتے ان لوگوں کو اور عام پھر جو جتنے بھی غافل رب تعالیٰ سے ہیں ان سب کو ڈرایا اور دھمکایا گیا ہے بڑے سخت اور شدید رخ ہوا ذرا سنیے وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ آپ نہ خیال کیجئے اللہ رب العالمین کو غافلاً غافل اور بے خبر عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ ان اعمال سے جو ظالم کر رہے ہیں اللہ کا نہ پکڑنا یہ اللہ کی غفلت کی دلیل نہیں ہے بلکہ اللہ کی رحمت کی دلیل ہے اور اسی طرح اللہ کی انہیں دی ہوئی مہلت ہے دراصل اور اس میں ان کی خیر نہیں ہے یہ مزید پھنسنے والی بات ہے ایک یہ کہ کسی بندے نے چھوٹی غلطی کی آپ نے آ کر بلایا سمجھایا یا سزا دے دی بس تلافی کروا دی ٹھیک ہے تکلیف ہوئی ہے تھوڑی سی لیکن کنٹرول تھی کم تھی ایک یہ کہ اس نے غلطی کی اور آپ نے بس ویڈیو بنا لی اور چھپ ہو گئی پھر یہ کیا حتیٰ کہ آپ نے دسیوں اور بیسیوں ایسی چیزیں جمع کر لی اس کے اوپر پھر ایک دفعہ بلایا کہ ادھر اب وہ کیا کرے گا یک دم کئی جرائم کی وجہ سے پھنس جائے گا کوئی جواب اس کے پاس نہیں ہوگا تو یہ چھوٹی چھوٹی سزائیں بھی اگر اللہ بعض اوقات دیتے ہیں انسان کو تو یہ سمجھے کہ اللہ کے پھر بھی ایک خیر کا ارادہ ہوتا ہی ہے اصلاح یہ اس طرح کی اور چیزیں وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنْ عَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ کا تصور ہوگا تاکہ یہ پلٹ آئے لیکن کیا جائے بندہ اور اللہ کچھ نہ کہے یہ پھر معاملہ سنگینی کا اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ آپ غافل نہ سمجھیں اللہ کو جو اعمال ظالم کر رہے ہیں وہ ظلم ہو وہ گناہ ہو وہ کفر ہو وہ شرک ہو سب عما یعمل الظالمون وہ چھوٹا ہو وہ بڑا ہو وہ صغیر ہو وہ کبیر ہو اچھا پھر اللہ جب باخبر ہیں تو کہتے ہیں کہ کچھ نہیں ہے تو انما یؤخرہم بے شک ہم انہیں مؤخر کرتے ہیں انما یؤخرہم وہ اللہ انہیں مؤخر کرتا ہے لیے وہ پیچھے کرتا ہے مہلت دیتا ہے لیوم اس دن تک تشخص فیہ الابصار یہ کھلی رہ جائیں گی اس میں نظریں ابصار یعنی حرکت نہیں کریں گی یہ ہوتا ہے نا
कि जब आप एकदम कोई बड़ा मंजर देखते हैं ना, ये हालत हो जाती है बंदे की। सर बंदा फौत के बाद आंखें खुली रह जाती है ना, वो देखना मामला। और इसी तरह फिर हत्या के नबी इस्लाम फरमाते हैं कि रूह का पीछा करती हैं आंखें, इसलिए बंद कर दिया करो। तो ये मामला इतना हौलनाक और ख़तरनाक होगा, ये मनाजिर इतने सख्त होंगे कि आंखें जो हैं ये हरकत नहीं करेंगे, रुक जाएंगी अपनी जगह। इस तरह जब कोई डरावना मंजर हो, हौलनाक हो, तो आंखों की हरकत या रुक जाती है या कम पड़ जाती है, ज़्यादा फिर वो हिलती नहीं है। तशख़स फ़ीह अबसार, खुली रह जाएंगी। मुहतिना मुकनी रुबूसिहिम, मुहतिना वो दौड़ रहे होंगे, मुकनी रुबूसिहिम सर ऊपर को उठाए हुए होंगे। इस तरह की बड़ा मंजर है ना, बंदा उसे देख ही जा रहा और भागी जा रहा उसकी तरफ। ये मुकनी रुबूसिहिम सर ऊपर को उठे हैं सीधे और भागी जा रहा बंदा, ये अल्लाह की तरफ भाग रहे होंगे और मैदान हशर की हाजिरी होंगी। मुकनी रुबूसिहिम ला यर्तद्दू इलैहिम तरफहुम, उनकी नज़रें खुद को नहीं पलटेंगी, अपनी नहीं फिक्र रहेगी बंदे को, आँख नीचे नहीं आएगी, को खुद को देख सके क्या हालत है मेरी, कपड़े नहीं है, ये नहीं है, बस उसकी फिक्र और भागी जा रहे। ला यर्तद्दू इलैहिम तरफहुम वअफ़ईदतुहुम हवा, और अंदर से दिल, ये तो ज़ाहरी हालत थी अंदर की, यह वअफ़ईदतुहुम हवा, दिल बिल्कुल खाली होंगे, हर ख़ैर और फहम से खाली है, सोचने समझने से कासिर होंगे, कुछ नहीं समझ आ रही क्या करूँ क्या। अफ़ीदतुहुम हवा, दुनिया में तकलीफ़ें आती हैं तो दिल साथ कुछ ना कुछ दे रहा होता है, अगर ज़्यादा ना दें तो किसी हद तक बंदा हल तलाश कर लेता है। तो बस यहाँ दिल भी अपना नहीं है, पराया बन गया, कोई चीज़ समझ ही नहीं आ रही। وَأَنذِرِ النَّاسَ يَوْمَ يَأْتِيهِمُ الْعَذَابُ, اللہ فرماتے ہیں کہ لوگوں کو ڈرائیے جس دن ان کے پاس عذاب آئے گا, یہ ہے نا وہ دن۔ فَيَقُولُ الَّذِينَ ظَلَمُوا, کہیں گے وَلَوْ ظَلَمُوا جن نے ظلم کیا, رَبَّنَا أَخِّرْنَا إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ, اے اللہ اے ہمارے رب تو ہمیں مؤخر کر دے, إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ ایک قریب کی مدت کو مہلت دے دے۔ ڈرائیے اس دن سے جس نے مہلت مانگی اور پھر منی مہلتیں نہیں ملیں گی۔ تو لہٰذا حج سیدھا ہو جائیے اور اپنے اعمال پر اور اپنی اداؤں پر غور کرنے کی ضرورت ہے انسان کو۔ یہ تو دراصل مقصد یہ ہوتا ہے, کل مہلت مانگنی آج کرو کچھ, آج جب ہے مہلت تو کرو اس میں اعمال۔ اخرنا الی اجلٍ قریب, ہمیں قریب کی مدت تک ٹائم دے دیجئے, کچھ تھوڑا عرصہ دے دیجئے, کیا ہوگا؟ نجب دعوت کون تب یا رسول, ہم قبول کر لیں گے تیری دعوت, تیری دعوت جو ہے وہ قبول کر لیں گے۔ ورنہ تب یا رسول, ہم پیروی کریں گے رسولوں کی, بس تیری دعوت قبول اور رسولوں کی پیروی ہم شروع کر دیں گے۔ رسول کی پیروی صورت بتاتی ہے نا, اولم تکونوا اقسمتم من قبل ما لکم من زوال, اللہ پھر اس وقت سے کہیں گے اولم تکون, آیا تم نہیں تھے اقسام تم کے قسمیں اٹھایا کرتے تھے, من قبل, اس سے پہلے یعنی دنیا میں, ما لکم من زوال, کہ تمہارے لیے کوئی زوال کسی قسم کا نہیں ہے, ما لکم, نہیں ہے تمہارے لیے, من زوال, کسی قسم کا کوئی زوال, قسمیں اٹھا دیا رہا ہوں, ہم اتنے پاورفل, اتنے طاقتور, اتنی سلطنتیں رکھنے والے, اتنی طاقتیں رکھنے والے, ہمیں کیسا زوال, عادیوں جیسا, کیونکہ ہے نبیوں نے کہا کہ اللہ غرق کریں گے, بندگی اختیار کرو, چھوڑ دو بغاض, اچھا ہم سے بھی کوئی مضبوط ہے جو ہمیں ہلاک کرے گا۔ ما لکم من زوال, یہ پھر بعض اوقات بندہ زمان سے کہہ رہا تھا, بعض اوقات دل میں چیز آ رہی ہوتی ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہم جوان ہی رہیں گے, مضبوط ہی رہیں گے, بندہ بعض اوقات جب سوچتا کہ یار یہ جیسے بوڑھے افراد یہ بھاگ کیوں نہیں سکتے, چل کیوں نہیں سکتے, تو اچھا دل کا شاید یعنی یہ آ رہا ہوتا ہے کہ شاید یہ ہمت نہیں کرتے, یعنی یقین نہیں آ رہا ہوتا کہ یار یہ صلاحیتیں اب بھاگنے کی دوڑنے کی نہیں رہیں گی شاید۔ ما لکم من زوال, یہ سب کچھ زائل ہے, اللہ کل شیء ما خلق اللہ باطل وکل نعیم الا محالۃ زائل, سے بخاری کہا تھا نا وہ کافر شاعر نے, میرے شاعر تعریف کیا کرتے تھے, کتنی پیاری بات کہی ہے اس بندے نے, اللہ کل شیء ما خلق اللہ باطل, جو کوئی بھی اللہ کے علاوہ یہ سب باطل ہے, وکل نعیم الا محالۃ زائل,
اور ہر نعمت نے زائل ہونا، کوئی نعمت انسان کے پاس یا دنیا میں ہمیشہ نہیں رہے گی، حتیٰ کہ جوانیاں اور یہ مستیاں وغیرہ وغیرہ سب ختم ہو جائیں گی۔ تو ہم ہی تھے جو قسمیں اٹھاتے تھے کہ ہمارے لیے کوئی زوال نہیں ہے، اللہ نے وہ اقوام ہلاک کی جو قسمیں اٹھاتی تھی کہ ہم نے ہلاک نہیں ہونا، ہو گئے۔ اللہ نے کر کے دکھایا ان اقوام کو جب بغاوت تھی، ان میں اللہ کی نافرمانی تھی۔ وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، اور تم رہے ان لوگوں کے گھروں میں، فی مساکن، ان لوگوں کے گھروں میں رہے ہو، الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا تھا، ظالموں کے گھروں میں رہے ہو۔ جس عالم میں تم رہ رہے ہو، اللہ نے یہاں بڑے بڑے ظالم جابر ہلاک کیے تھے، جس بنا انہیں ہلاک کیا وہی کام تم بھی کرتے رہے، پھر کوئی عبرت نہیں حاصل کی تم۔ اسی طرح ایک بندہ وارث بنتا اپنے آبا و اجداد کا، اس کا گھر ملا، اس کی کھیتیاں ملی اور زمینیں ملی وغیرہ وغیرہ، اور وہ بھی گناہگار اور یہ بھی گناہگار، وہ بھی قبر پرست اور یہ بھی قبر پرست، کوئی چینجنگ، کوئی تبدیلی اور کوئی بہتری انسانوں میں نہ ہو۔ وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ، تم رہے ان لوگوں کے گھروں میں جنہوں نے ظلم کیا تھا اپنے آپ پر گناہ کر کے۔ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ، اور ہم نے واضح کر دیا تمہارے لیے، كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ، کہ ہم نے کیا سلوک کیا تھا ان سے، کیا پھر ہم نے کیا ان سے، كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ، کس طرح ہم نے ان سے کیا۔ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ، اور ہم نے بیان کی تمہارے لیے مثالیں بھی بیان کی تھی، کیا اللہ تعالیٰ نے نا، قوم فرعون، قوم عاد، سمود، صالح، بہت ساری اقوام کا اللہ نے تذکرہ کیا ہے۔ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ، یعنی اگر بالفرض کسی نے ظالم نہیں دیکھے یا ان کا وارث نہیں بنا، ان کے گھر باروں میں نہیں رہا، یہ تو ہوا ہے نا کہ رب تعالیٰ نے مثالیں بیان کی ہیں ان اقوام مملکہ کی جن کو گناہوں نے تباہ کیا۔ وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ، قَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ، یقیناً انہوں نے تدبیر چلی اپنی، یہ نہیں کہ یہ لوگ اندھے بہرے تھے، کچھ کر نہیں سکتے تھے اس لیے تباہ ہوئے، یعنی کہ صلاحیتیں نہیں تھیں، بلکہ وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ، انہوں نے تدبیریں چلی ہیں وہ بڑی بڑی۔ اسی طرح اللہ نے بے گناہ نہیں ہلاک کی، انہوں نے مکریں کی تھی، تدبیریں کی تھی اسلام کے خلاف۔ وَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ، یقیناً نے تدبیریں چلی تھی اپنی، وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ، اللہ کے پاس ہے ان کی تدبیر۔ جتنی بھی مضبوط تدبیر کوئی چلے، جتنے بھی ایٹم بم بنائے، وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ، اللہ کے پاس ہے ان کا مکر، یعنی اللہ کے اختیار سے باہر نہیں، اللہ کے اختیار میں سب کچھ ہے۔ جتنی بھی اس کی ترقی ہے، اس انسان کی ہے، اس معاشرے یا ان معاشروں کی، وَعِندَ اللَّهِ مَكْرُهُمْ، کنٹرول میں بھی ہیں اور اللہ کو پورا پورا علم بھی ہے اس کا۔ وہ ان کا، اور یہ کوئی کہہ سکتا چھوٹی موٹی تدبیریں کی ہوں گی انہوں نے، صحیح طریقہ نہیں آتا ہوگا۔ اللہ فرمایا وہ ان کا نمکروم، البتہ تھی ان کی تدبیریں، تزول منہ الجبال، اتنی بڑی کہ اس سے پہاڑ زائل ہو جائیں، پہاڑ ختم ہو جائیں، پہاڑوں کو زائل کرنے والی تدبیریں تھیں ان کی، اتنی بڑی تدبیریں چلی ہیں انہوں نے۔ وہ ان کا نمکروم تزول منہ الجبال، فلا تحسبن اللہ مخلف وعدہ رسلہ، پھر بڑی بڑی باتیں اللہ نے یہاں کر دی، بڑے بڑے ڈراوے ذکر کر دیے، کہہ سکتا کہ ہو سکتا ہے اللہ نے صرف باتیں کی اور پھر نہ ہو معاملہ ایسا۔ تو اللہ فرماتے ہیں فلا تحسبن اللہ مخلف وعدہ رسلہ، بس آپ نہ خیال کریں اللہ رب العالمین کو کہ اپنے رسول سے وعدہ خلافی کرنے والا ہے، کہ اللہ نے رسول کو کہا ہو کہ یہ ہوگا اور پھر نہ ہو، یہ نہیں ہوگا۔ ان اللہ عزیز انتقام، بے شک اللہ رب العالمین وہ غالب ہے، عزیز ہے انتقام، بدلہ لینے والا، یہ ہوگا، اللہ کرنے پر قادر ہے اور پھر بدلہ بھی لیتے ہیں جب دل کرے، جب مرضی رب تعالیٰ کی، انتقام۔ یوم تبدل الارض غیر الارض، جس دن بدل دیا جائے گا زمین کو غیر الارض، علاوہ اس زمین کے، زمین ہوگی لیکن یہ بدل جائے گی، دوسری اللہ لے گا۔ والسماوات، اسی طرح آسمان بھی، وبرزو، آسمان جتنے بھی، وبرزو للہ الواحد القہار،
اور یہ کھڑے ہوں گے اس اللہ کے آگے جو واحد بھی اور قہار بھی، یا بھی واحد القہار جمع، بتایا تھا کہ ایک دوسرے کو لازم و ملزوم، واحد بھی اللہ تعالیٰ اور قہار زبردست بھی، ایک ہو کمپلیٹ ہو اچھی حکمرانی ہو سکتی ہے، ناقص ہو تب بھی نہیں ہوتی، لیکن کمپلیٹ ہے ایک سے زیادہ پھر ان کی آپس میں جنگیں ہو رہی ہوں گی. الواحد القہار، ایک ہے اور بالکل زبردست اور زوراور غالب ذات رب تعالیٰ کی. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الاصفاد، برآب دیکھیں گے مجرموں کو اس دن مقررین، وہ جکڑے ہوئے ہوں گے، في الاصفاد زنجیروں میں، زنجیروں میں جکڑا گیا ہوگا مجرموں کو. خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه، ایسی زنجیریں ہوں گی، 70 ہاتھ جو ہیں صرف موٹائیاں ان کی ہوں گی، اتنی بڑی بڑی زنجیریں. تو وتر المجرمین یومئذ مقرنین فی الاصفاد، یہ جکڑے ہوئے ہوں گے زنجیروں میں، رب تعالیٰ نے اس انداز سے انہیں گرفتار کیا ہوگا. سرابیلهم من قطران، سرابیلهم ان کی قمیصیں ہوں گی، من قطران گندک کی، جو گرم ہو تو انتہائی گرم. وتغشى وجوه، کبھی اگر ایک پلاسٹک چھوٹا سا اگر موم جل کر کسی انگلی پر گرا ہو تو اس کا اندازہ ہوگا اس کا، یعنی کہ وہ پلاسٹک ہے. وتغشى وجوههم النار، اور ان کے چہروں کو ڈانپا ہوگا آگ نے، آگ نے ڈانپا ہوگا ان کے چہروں کو. وتغشى وجوههم النار، عموماً آگ آگے پیچھے ہو تنگی ہوتی ہے لیکن کم ہوتی ہے، جب سامنے وہ تپش پڑ رہی ہے بندے کی تو یہ زیادہ ہوتی ہے، برداشت نہیں، بندہ منہ پھیر لیتا ہے اور حصہ سامنے کر دے گا. یہاں وتغشى وجوههم النار، بالکل ڈام چکی ہوگی آگ، یہ پیچھے گزر چکا ہے، نیچے بھی آگ، بستر ٹوٹل اوپر نیچے آگ گئی ہے. وتغشى وجوههم النار، کیوں سزا دی جا رہی؟ لیجزی اللہ کل نفس ما کسبت، تاکہ اللہ رب العالمین بدلہ دے ہر نفس کو جس نے کمایا. ان کے اپنے اعمال ہیں، ظلم نہیں رب تعالیٰ کا، ان کو اپنے اعمال کا بدلہ دیا جا رہا. ان اللہ سریع الحساب، بے شک اللہ رب العالمین جو ہے جلد حساب کرنے والے ہیں، جلد حساب کرنے والے ہیں، ہوگا بھی جلد اور آئے گا بھی جلد سب. ھذا بلاغ للناس، ھذا بلاغ للناس، یہ جو ہے یہ قرآن اور یہ گفتگو جو قرآن نے کی ہے ابھی انسانوں کو جگانے کے لیے، بلاغ للناس یہ بیان ہے لوگوں کے لیے، یہ تنبیہ ہے انسانوں کو دے دی گئی ہے، یہ جگانے کے لیے خبرداری ہے ان کی. ھذا بلاغ للناس، یعنی آج ہی سمجھ جاؤ ان چیزوں کو اور اصلاح کر لو اپنی. ولینذروا بھی، چاہیے کہ ولینذروا بھی، انہیں ڈرایا جائے، یہ ڈراوے ہیں انسانوں کے، لیکن تاکہ وہ بدلیں. وَلِيَعْلَمُوا، اور تاکہ وہ جان لیں، وہ جانیں، اَنَّمَا وَإِلَهٌ وَاحِدًا، کہ وہ الہ جو ہے وہ ایک ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. توحید کے ماننے والے بنیں، شرک سے توبہ کر لیں. اَنَّمَا وَإِلَهٌ وَاحِدٌ وَلِيَذَّكَّرُوا أُولُو الْأَلْبَابِ، اور اس لیے کہ عقل مند، دانشمند، زیرک لوگ جو ہیں نصیحت حاصل کریں. یہ نصیحت کی باتیں رب تعالیٰ نے کی ہے تاکہ لوگ ڈریں. بلاغ للناس، انہیں بات بھی پہنچ جائے، خبرداری ہو جائے، تنبیہ ہو جائے. ولینذروا بھی، اور اس کے ذریعے وہ ڈرائے جائیں. تو فذکر بالقرآن میں یہ خوف وعید ہے نا، قرآن کے ذریعے ڈراوا ڈرانا ہے لوگوں کو، نہ کہ قصے کہانی اور بات جھوٹی گھڑی گئی. کس لیے؟ کہ لوگ ڈریں گے، لوگ جھوٹا جھوٹی قصہ کہانیوں سے نہیں ڈریں گے. قرآن انہیں بتائیں، یہ اقوام ملکہ کے قصے سنائیں، یہ جہنم کے احوال ذکر کریں، قیامت کی ہولناکیاں ذکر کریں، اس سے وہ ڈریں گے. وَلْيَعْلَمُوا أَنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَلْيَذَّكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ. سورہ ابراہیم اہم سورت، بہت ساری باتوں کو بیان کرنے والی، خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اہمیت اور عظمت، اور اسی طرح شکر رب تعالیٰ کے لیے اس قرآن پر، اس نبوت پر، وحی کا التزام وغیرہ وغیرہ. سورت نے پیارے انداز سے مسائل بیان کیے ہیں. اس کے بعد
سورة الحجر. بسم الله الرحمن الرحيم. تريد تلاوت كيجي يسكي كوي اور جلدي کریں جلدي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. خير. سورة الحجر. اس سورت کا بنیادی موضوع انسانوں کو اللہ رب العالمین کے قریب لانے کے لیے خوف اور رجا کا بیان ہے. خصوصاً ڈراوے اور خوف اس سورت نے زیادہ ذکر کی ہے. نبئ عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب الالیم. بنیادی بات اس سورت کی یہی ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را حروف مقطعات. الله أعلم بمراده. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. تلك آيات الكتاب آياتها كتاب كي وقرآن مبين وقرآن مبين كي واضح راضي کر دینے والی کتاب. ربما يود الذين كفروا. ربما كتنی دفعة كي مقامات پر يودو چاہیں گے الذين كفروا جنہوں نے کفر کیا لو كانوا مسلمين کاش کہ وہ مسلمان ہوتے. تمنا کریں گے اسلام کی. دیکھا مسلمان کامیاب ہی کامیاب تو پھر ان کے دل میں حسرت پیدا ہوگی کاش کہ ہم بھی مسلمان ہوتے. حتیٰ کہ زمانہ وہ آیا کہ جو مسلمان جہنم گئے تھے پھر نکل آئے اپنے اسلام کی وجہ سے. اس وقت بھی کاش کے مسلمان ہوتے. قبر میں کاش کے مسلمان ہوتے. مرتے ہوئے کاش کے مسلمان ہوتے. حشر میں کاش کے مسلمان ہوتے. نو اعمال کے وقت کاش کے مسلمان. ترازو کے وقت کاش کے مسلمان ہوتے. اور پھر جنت اور جہنم کاش کے مسلمان. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. بہت بڑی نعمت اسے رب تعالیٰ اسلام نصیب فرمائے کرے. زندگی میں بھی محال نہیں ہے. زندگی میں بھی چیز ہو سکتی ہے. خصوصاً جو دین کسی حد تک اگر دین کی اہمیت وہ سمجھ جائے معاملات سے سمجھ آ جائے تو بالکل یعنی کس قدر پیاری زندگی مومنوں کی مسلمانوں کی. وعجبا لامر المؤمن حدیث پیچھے بیان کی بہت اچھی زندگی ہے مومن کی. تو اگر کچھ یہ سوچیں تو یہ تمنا دنیا میں بھی کر سکتے ہیں کہ واقعی کتنی پیاری زندگی کتنا پیارا دین ہے ان کا کتنی بہترین رہنمائی ہے. لیکن جو کوئی چیز کم ہوتی ہے اکثر آخرت میں پھر چیزیں ہوتی ہیں. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا. یہ تمنا کریں گے ابھی نہیں سمجھ آ رہی کوئی نہیں. ذرهم آپ چھوڑیے انہیں. يأكلوا یہ کھاتے رہیں. ويتمتعوا فائدے اٹھاتے رہیں. ويلهيهم الامل یعنی جانوروں کی طرح کھائے پیئے چھوڑیں ان کو. ويلهيهم الامل ادھر سے دھمکی ہوتی ہے. آپ کہتے ہیں اس کو چھوڑ دو یار میں پوچھ لوں گا آپ اسے رہنے دیں چھوڑیے ان کو کھاتے پیتے رہیں. ويلهيهم الامل اور انہیں غافل کیے رکھے. الامل امیدیں ہیں لمبی لمبی امیدیں ہیں. زندگی یہاں ختم ہو رہی ہے جس طرح حدیث نے کہا اور امید یہاں جا رہی ہے اس انسان کی. اپنی زندگی سے زیادہ اس کی امیدیں آگے بڑھ رہی ہیں. ويلهيهم الامل فسوف يعلمون ان قریب یہ جان لیں گے. چھوڑیے ان کو ان قریب یہ جان لیں گے. وما هلكنا من قرية ہم نے نہیں ہلاک کی من قرية کسی قسم کی کوئی بستی ہم نے ہلاک نہیں کی
إلا ولها كتاب معلوم. مگر اس کے لیے ایک کتاب ہے معلوم لکھ یعنی لکھی ہوئی میعاد یعنی مقرر میعاد تھی. وما ہلکنا من قرية ہم نے نہیں ہلاک کیا کسی بھی بستی کو الا ولها مگر اور اس کے لیے ہے کتاب لکھنا یہ لکھی ہوئی چیز لکھا ہوا وقت معلوم جو رب تعالیٰ نے لکھا ہے یعنی وہ چھوڑیے جب ان کی ہلاکت کا وقت آئے گا تو اللہ ہلاک کر دیں گے بچیں گے نہیں. ما تسبق من امت اجلها ما تسبق من امت نہیں بڑھتی کوئی بھی امت اجلها اپنے مقرر وقت سے یعنی جو اللہ نے لکھا ہوا وقت ہے آئے اور لیٹ ہوں یا جلدی اس سے پہلے ہو جائے نہ اس سے آگے بڑھنا ہے وما يستأخرون نہ اس سے پیچھے رہ سکتے ہیں. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر وقالوا رو کہتے ہیں يا أيها الذي يا وہ بندے نزل عليه الذكر اس پر ذکر اتارا گیا اس پر قرآن اترا حدیث اتری انك لمجنون بے شک آپ مجنون ہیں کہتے ہیں کہ یہ مجنون ہے پاگل کہتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. لو ما تأتينا بالملائكة معجزہ لو ما تأتينا بالملائكة آپ کیوں نہیں لاتے ہمارے پاس فرشتے ان كنت من الصادقين اگر آپ سچے ہیں فرشتے ہونے چاہیے پھر ہم مانیں کہ آپ نبی ہیں اللہ تعالیٰ کے. اللہ فرماتے ہیں ما ننزل الملائكة ہم نہیں نازل کرتے فرشتوں کو الا بالحق مگر حق کے ساتھ ہی فرشتے جب نازل ہوں گے تو عذاب کو لے کے ہی اتریں گے پھر نہیں بچ سکو گے اس لیے فرمایا وما كانوا اذا منذرين اس وقت پھر وہ مہلت نہیں دیے جائیں گے فرشتے آئیں گے عذاب کو لے کر فرشتے آئیں گے قیامت کے دن وجاء ربك والملك صفا صفا تو پھر وما كانوا اذا منذرين پھر وہ مہلت نہیں دیے جائیں گے پھر تو ہلاکت ہے تمہاری یعنی جس چیز کا تم انتظار کر رہے ہو اس کا آنا پھر تمہارے لیے ہلاکت کا ذریعہ بھی ہوگا پھر بچنا تمہارے لیے نہیں ہو سکتا. انا نحن نزلنا الذکر بے شک ہم نے نازل کیا جس طرح کہتے ہیں کہ مجنون اور پاگل بات ایسی نہیں ہے بلکہ انا نحن نزلنا الذکر بے شک ہم نے نازل کیا ذکر کو قرآن کو اور حدیث کو وَإِنَّا لَوْ لَحَافِظُونَ اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں اللہ نے حفاظت کی ہے قرآن کی بھی کی ہے لفظاً اور معنی دونوں لحاظ سے اور اسی طرح حدیث کی بھی کی ہے. اب تک الحمدللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث برقرار اور موجود ہے لیکن فرق یہ ہے کہ قرآن کی اللہ نے خود حفاظت کی ہے اور حدیث کی لوگوں سے کروائی ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ نے کی ہے لیکن لوگوں کے تھرو کروائی ہے. وما كانوا اذا منذرين انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون ولقد ارسلنا من قبلك في شيع الاولين یقینا ہم نے بھیجا آپ سے پہلے یعنی رسول فی شیع الاولین پہلے گروہوں میں یعنی آپ سے پہلے بھی رسول آتے رہے ہیں آپ کوئی تھوڑی پہلے رسول ہیں جس بیان کو سمجھ نہیں آ رہی اور تعجب ہو رہا ہے. وما یأتیہم من رسول الا کانوا بھی یستہزئون آپ سے پہلے استہزاء بھی ہوتے رہے ہیں. وما یأتیہم من رسول نہیں آئے ان کے پاس کوئی بھی رسول الا کانوا بھی یستہزئون مگر وہ اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے مذاق اڑاتے تھے رسول کا پاگل کہہ دیا دیوانہ اور مجنون کہہ دیا ساحر کاذب کہہ دیا الا کانوا بھی یستہزئون مذاق کرتے تھے تھوڑا پیچھے گزر چکا ہے سخروا من قال ان تسخروا منا فانا نسخر منکم کما تسخروا قوم نوح کذالک نسلکو فی قلوب المجرمین دو معنی ایک یہ کذالک اسی طرح نسلکو ہو ہم داخل کرتے ہیں ہو اس استہزاء کو یہ جو مذاق اڑانا بغاوتیں سرکشیاں کرنا دین کو نہ ماننا اللہ فرماتے ہیں ان کے بدبختیوں کی وجہ سے یہ ہم ان کے دلوں میں ڈال دیں ہوتا ہے نا کہ قرآن کی وجہ سے اللہ بعضوں کو ترقی دے دیتے ہیں فضالت ایمان اور بعض کو فضالت رسن ادارے سے گندگیاں بڑھا دیتے ہیں رب تعالیٰ ان کے کرتوتوں کی وجہ سے تو ہم یہ داخل کرتے ہیں اس استہزاء کو انکار کو فی قلوب المجرمین مجرموں کے دلوں میں ہے وہ مجرم ہے نا اس لیے اللہ رب العالمین پھر یہ دین کی مخالفت کا کام لے لیتے ہیں ان سے. اور دوسرا معنی کہ نسل کو زمین کو قرآن کی طرف لے جائیں کہ ہم یہ قرآن داخل کرتے ہیں مجرموں کے دلوں میں قرآن بھلے مجرم کیوں نہ سنیں اسے بھی اس سے باتیں سمجھ آتی ہیں اس پر بھی اس کا اثر ہوتا ہے. یعنی بعض وہ ہیں جن میں
قرآن داخل ہوگا ایمان لے آئیں گے، بعد جسم داخل ہو جائے گا اللہ کر دیں گے، پھر جرم اختیار کر لیں گے. کذالک نسلک، اسی طرح ہم داخل کر دیں اس قرآن کو فی قلوب المجرمین، مجرموں کے دلوں میں. لا يؤمنون به و ایمان نہیں لاتے اس پر. وقد خلت سنت الاولین، یقیناً گزر چکی ہیں سنتیں، طریقہ گزر چکا ہے اولین پہلو کا. مطلب اشارہ ہے ایمان نہیں لاتے، پھر اللہ نے بتا دیا کیسے اللہ ہلاک کرتے ہیں انہیں. وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ، اتنے بدبخت ہیں اور اتنے ہر درم ہیں یہ لوگ، آپ سے نشانی چھوٹی موٹی مانگتے رہتے ہیں، نشانی کیا سب کچھ ہو جائے پھر بھی ایمان نہیں لائیں گے اس قدر. وَلَوْ فَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَابًا مِنَ السَّمَاءِ، اگر ہم کھول دیں پر دروازہ، مِنَ السَّمَاءِ، آسمان سے، فَظَلُّوا فِيهَا يَعْرُجُونَ، اس میں چڑھنا شروع ہو جائیں، دروازہ کھلے اور اس میں چڑھ بھی پڑے آسمان سے، باقاعدہ ایک سیڑھی رکھی جائے، ایک دروازہ ہو، اس میں چڑھنا بھی شروع ہو جائے تو پھر بھی یہ انکار کریں گے، مانیں گے نہیں. فَظَلُّوا فِيهَا يَعْرُجُونَ، کیا کہیں گے؟ لَقَالُوا، یہ کہیں گے، اِنَّمَا سُكِّرَتْ أَبْصَارُنَا، بے شک بند کر دی گئی ہیں ہماری نظریں، ہماری نظروں پر جادو کر دیا گیا ہے، بند کر دی گئی ہماری آنکھیں. بل نحن قوم مسحورون، بلکہ ہم جادو زدہ قوم، ہم پر جادو کیا گیا ہے. یعنی پھر وہ کہ خود یہ چڑھ رہے ہیں، ان کے پاؤں قدم اٹھا رہے ہیں، خود حرکت بدن کے اندر محسوس کر رہے ہوں گے، لیکن اپنے ان احساسات کا بھی وہ انکار کر دیں گے، جو چیز محسوس ہو رہی ہے اس کو بھی یہ نہیں مانیں گے. اب تو خیر آپ خبر دے رہے ہیں نا، خود انہیں نظر نہیں آ رہی چیز، یا خود کر نہیں رہے کام، تو اس کو تو بضرور یہ اس کے ساتھ یہ معاملہ یہ کریں گے اور جھٹلائیں گے. بالفرض اگر یہ خود محسوس بھی کریں اور چڑھنے بھی لگیں تو پھر اپنے ہی بھی انکار کر بیٹھیں گے. یعنی یہ تو آپ کا انکار ہے، اپنا بھی انکار کریں گے، پھر کہیں گے یہ جی ہم چڑھ نہیں رہے، کوئی جادو ہے، آنکھوں پر کچھ کر دیا گیا، نظر بندی ہماری کر دی گئی ہے. بل نحن قوم مسحورون. وَلَقَدْ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا، یقیناً ہم نے بنایا آسمان میں بروج، برج بنا دیے ہیں. بارک لگ بھگ اہل علم نے لکھے ہیں، وَزَيَّنَّاهَا لِلنَّاظِرِينَ، ہم نے اس آسمان کو مزین کر دیا ہے دیکھنے والوں کے لیے. کتنا خوبصورت آسمان رب تعالیٰ نے بنایا ہے. پھر خوبصورت ہی نہیں، دنیا میں خوبصورت چیزیں اکثر کمزور ہوتی ہیں، ضعیف ہوتی ہیں. جتنی خوبصورتی بڑھتی ہے اس کا کوالٹی کمزور ہوتی ہے. اللہ نے خوبصورت بنایا، ساتھ بھرپور حفاظت کی، وَحَفِظْنَاهَا مِنْ كُلِّ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ، ہم نے حفاظت کی ہر مردود شیطان سے، حتیٰ کہ اگر کوئی چڑھے گا آسمان کی طرف، جس طرح کے پہلے چڑھتے تھے احادیثیں بتاتی ہیں، تو آشیاب ثاقب پیچھا کرے گا، تباہ کر دے گا. اس کی بھرپور پہرہ داری ہو رہی ہے، چوکیداریاں ہو رہی ہے. الا من استبق السماء، مگر وہ جو چرائے السماوات کو، یہ اللہ کی مشیت ہے، کچھ نہ کچھ کبھی شیطان سن لیتے ہیں بس. فاتبعوا شہاب مبین، تو اس کے پیچھے ہو جاتا ہے شہاب شعلہ مبین ظاہری. یہ خود دیکھا بھی ہو کبھی کبھار آپ نے آسمان سے نیچے گرتا ہوا. الا من استبق السماء فاتبعوا شہاب مبین، یہ اللہ کی طاقت قدرت ہے، مضبوط نظام رب تعالیٰ کا. یعنی اس میں پھر یہ بھی اشارہ ہے کہ یہ آسمان سے وحی آئے اور شیطان لائے، کوئی پتہ نہ ہو، وہ جادو ہو اور وہ جادو کے ذریعے اتار لیں، یہ باتیں نہیں ہیں. اللہ کا مضبوط نظام ہے. اسی لیے سورہ نوح نے، سورہ جن نے اشارہ کیا کہ پہلے یہ جن ایک دوسرے کے اوپر بیٹھ کر شیاطین کچھ چیزیں چرایا کرتے تھے، کچھ باتیں سن لیا کرتے تھے. پھر جب اسلام اور نبوت قرآن آنے لگا تو یہ دروازے بند کر دیے، معاملہ ختم کیے جانے لگا. پھر اس کے بعد شعب ثاقب کا یہ سلسلہ شروع کیا گیا، شعب مبین کا. تو انہوں نے پھر کہا کہ یار، خود جنہوں نے کہا کہ ڈھونڈو کہ آج عالم میں یا تو اللہ نے کوئی بہت خیر دینے کا ارادہ کیا ہے، اور یا پھر کوئی بہت بڑا شر انہیں ملے گا. تو ظاہر ہے پھر وہ خیر ہی تھا کہ وہی آنی تھی، تو اللہ نے اس نظام میں پھر تھوڑی چینجنگ لائی، اور اس کے بعد یہ آسمان کی طرف چڑھنا اس انداز سے کھلا مکلا یہ بند کر دیا گیا. الا من استرق السماء، مگر وہ جو چرائی بات کو، فتبعہ شہاب مبین، اس کی پیروی کرتا ہے، پیچھے لگتا ہے شہاب مبین ظاہری شعلہ. والارض مددناها، اور زمین کو ہم نے پھیلا دیا ہے، والقینا فیہا رواسی، اور ہم نے اس میں رکھ دیے ہیں، گاڑ دیے ہیں، رواسی مضبوط پہاڑ. وانبتنا فیہا من کل شیء موزون، اور ہم نے اگایا ہے اس میں، من کل شیء، ہر چیز میں سے، ہر چیز ہم نے پیدا کی اس میں، لیکن موزون، ایک وزن کے مطابق، مناسب مقدار،
हर शय वजन की गई रब ताला ने रख दी है इसमें, यानी बाजार ये बहुत बड़ा पानी आपको नहरों में समंदरों में नजर आ रहा है, बंदा कहता है इसका फायदा क्या है, ये बिल्कुल बिल्कुल शय मौजून है, इसकी जरूरत इतनी है, अगर ये ना हो तो इंसानी जिंदगी मुश्किल में पड़ जाएगी। इसी तरह जो दरख्त पैदा किए आपको बाजार बेफायदा लगेंगे, जो घास फूस ये हो बड़े बड़े जंगलात वगैरह में, ये भी रब ताला ने बिल्कुल शय मौजून एक और उसके मुताबिक रखा है। तो क्या ये इंसानों की पैदाइश फिर बेतुका होगी या कोई बगैर किसी वजन के होगी, इसलिए आबादी फिर कंट्रोल करनी पड़ेगी, फिर मनसूबाबंदियाँ होंगी, ये अजीब है। एक तिनका रब ताला ने जो रखा है उसके भी अपनी उसके अपने फ़ायदे अपनी हिकमतें उसकी हैं। हर चीज़ कायनात के निज़ाम की हर चीज़ एक मकसद के लिए एक मुकर्रर अंदाज़े और ज़रूरत के मुताबिक रखी गई है। तो इंसान को क्यों छुट्टी दे दी जाए कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हों, जिस तरह हदीसें बताती हैं कि इंसानी नस्ल बढ़नी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा हों, और ये हुक्म जो है ये कोई वजन ना रखता हो, कोई इसकी पैमाइश ना हो, कोई मकदार ना हो और तीर तुक हो, यह कैसे हो सकता है। उमतना फ़िया बिल्कुल शेय मौजून और जानना लकुम फ़िया माइश, और हमने रखे हैं तुम्हारे लिए इसमें गुजराने ज़िंदगी के असबाब, जानना लकुम फ़िया माइश, इससे इंसानी ज़िंदगी गुजरती सनवरती है और गुजराने ज़िंदगी इसके असबाब माइश। अमर लस्तुम लहू, पैसा है, खुराक है, ऐसी तमाम चीज़ें, अमर लस्तुम लहू बिराज़िक़ीन, और वो कि तुम उन्हें रिज़्क देने वाले नहीं हो, रब ताला उन्हें दे रहे हैं, इंसानों को ख़बर भी उसकी नहीं होगी, रब ताला पूरा पूरा उनकी मईशत का निज़ाम चला रहे हैं। अमर लस्तुम लहू बिराज़िक़ीन वइन मिन शैइन इल्ला इंदना खज़ाइनुहु, और नहीं है कोई भी चीज़ मगर हमारे पास ही उसके ख़जाने हैं, हर चीज़ के ख़जाने हमारे पास, हम दे रहे हैं इंसानों को और दीगर मखलूक़ात को, लेकिन वह मानो बेकदर मालूम, जब अल्लाह के पास ख़जाने हैं तो करे फिर मुझे मालदार, उसे मालदार, उसे दे इसे दे, तो उसका जवाब है कि वह मानो बेकदर मालूम, अपने अंदाज़े के मुताबिक मालूम मकदार के मुताबिक हम उतारते हैं, जितनी ज़रूरत होती है उतनी ही हम उतारते हैं। यह अल्लाह का दरअसल रहम है ना, ये अल्लाह का रहम है कि बवक्त ज़रूरत अल्लाह उतारते रहते हैं अंदाज़े के मुताबिक। अब अगर मसला यह होता कि जो आपकी रोज़ी मेरी रोज़ी रब ताला पैदा करके सारी पकड़ा देते कि ये लें इतना गोश्त इतने मन का इतने टन का और इतनी सब्जियां और इतना पैसा, कहाँ संभालते फिर हम उसे, ख़राब भी हो जाना था, संभालना भी मुश्किल था, थोड़ी जिसके पास दौलत ज़्यादा होती है उसको नींद नहीं आती, कैसे संभालें, इसका खौफ उसका खौफ, मसाइल होते हैं कि नहीं। तो रब ताला ने असल बैंक अपने पास रखा है हर चीज़ का, जितनी तेरी ज़रूरत होगी अल्लाह ताला देंगे। लोग इसी में सेफ्टी समझते हैं कि बजाय मैं जेब में रखूँ, जेब में एटीएम कार्ड हो मेरा और बस जब ज़रूरत पड़ी तो मैं ले लूँगा, थोड़ी सेफ्टी मेरी इसमें ज़्यादा होगी, हालांकि छोटी चीज़ है। रब ताला ने एक पूरा निज़ाम बनाकर हर चीज़ का ख़जाना अपने पास रखा है, जितनी तेरी दौलत तेरी रोज़ी वो सब अपने पास रखी है, जितनी तुझे ज़रूरत पड़ेगी और रब ताला तुझे देंगे। तो ये एहसान है, ये बोझ रब ताला ने तेरा उठाया है, तुझे इससे महफूज किया है। ओमान नज़िलहु इल्ला बिक़दर मालूम, वमान नज़िलहु इल्ला बिक़दर मालूम, और हम इसे उतारते हैं एक मालूम अंदाजे से, न कम न ज़्यादा। व अरसलन रियाह लवाक़िह, हम भेजते हैं हवाओं को, लवाक़िह बोझल यानी उठाने वाले हवाएँ ना, ये बादल उठा रही हैं ऐसे और मामला। फ़ानज़लना मिनस्समाई मा, पस हम नाज़िल करते हैं आसमान से पानी, फ़ास्क़ैनाकुमूह, फिर हम तुम्हें पिलाते हैं वो पानी, पानी उमूमन और फिर आसमान का पानी, बारिश का पानी बहुत बरकतों वाला। फ़ास्क़ैनाकुमूह वमान तुम लोगों भी खाजरीन, फिर अल्लाह फरमा देगा तुम इसे ख़जाना करने वाले जमा करने वाले नहीं हो, वमान तुम लोगों भी खाजरीन, कहाँ जमा करें कैसे जमा करें। अब एक एक आदमी को अगर मसलन बहुत बड़े मसलन क्या बल्कि हकीकतन बहुत बड़े मकदार के पानी की ज़रूरत होती है पीने के लिए, कपड़े को धोने के लिए, खेतों को सैराब करने के लिए, अगर एक साथ मिल जाता तो सारा कुंभ इसके अंदर डूब जाता फिर इंसान का। वमान तुम लोगों भी खाजरीन, तुम उसे ख़जाना करने वाले जमा करने वाले नहीं। व इन्ना नहनु नुहयी व नुमीत, बेशक हम ही जिंदा करते हैं और हम ही मारते हैं, जब ये सब कुछ हम कर रहे हैं तो फिर मौत ज़िंदगी भी हमारे हाथ है। व नहनु अल-वारिसून, और बेशक हम ही वारिस हैं, हम ही वारिस हो यानी तुम सब मर जाओगे और आखिरी मालिक इसके हम ही हैं। नहनु अल-वारिसून व लिल्लाहि मीरातु समावाति वल अर्ध व लक़द अलिमनल मुस्तक़दिमीन मिनकुम, यकीनन हमने जाना
ان کو جو تم میں سے پہلے گزر چکے ہیں ولقد علمنا المستاخرین اور ہم نے جانا انہیں جو بعد میں آئیں گے یا بعد میں ہیں. اسی طرح اس میں یہ بھی داخل کہ پہلے کون مرے گا اور بعد میں کون مرے گا, رب تعالیٰ اسے جانتے ہیں. اس میں یہ بھی داخل کون جی جنت کی طرف آگے بڑھے گا اور کون اسے پیچھے رہے گا, کون کامیابیاں پائے گا کون نہیں پا سکے گا. ولقد علمنا المستقدمین, اس مقابلے میں کون آگے بڑھے گا کون پیچھے رہے گا, کون جیتے گا کون ہارے گا, سب رب تعالیٰ جانتے ہیں. ولقد علمنا المستقدمین منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك يحشر منه حكيم عليم, بے شک تیرا رب انہیں جمع کرے گا بے شک وہ حکیم ہے, خوب حکمتوں والا اور خوب جاننے والا ہے. رب تعالیٰ کی حکمتیں مخفی ہر چیز میں ہیں اور خوب اسے علم ہے. جو جتنی صدیاں پہلے مر چکا ہے بعد میں مرے گا سب کو رب تعالیٰ جمع کر دیں گے, کوئی اللہ کے علم سے جو ہے مخفی نہیں ہے. پھر اس اٹھانے میں جمع کرنے میں اللہ کی اپنی حکمتیں ہیں. انہ حکیم علیم, ولقد خلقنا الانسان من صلصال من حمأ مسنون, یقیناً ہم نے پیدا کیا انسان کو من صلصال بجنے والی مٹی سے, من حمأ حمأ سڑی ہوئی, یعنی وہ جو مٹی پھر اس کے بعد جو گھاڑے کی شکل بنتی ہے وہ, پھر مسنون جو پرانی مٹی جس کو کچھ دیر گزر کچھ عرصہ گزر چکا ہو, اس مٹی سے پیدا کیا جو بجنے والی ہیں گاڑے کی شکل میں ہیں اور پھر پرانی مٹی ہے. والجان خلقناہو, اور جن ہم نے پیدا کیے من قبل اس سے پہلے, انسان سے پہلے جنوں کی پیدائش, من نار سموم سموم والی آگ سے. السموم خالص آگ کو کہتے ہیں, ایسی سخت اور خالص آگ جو مسامات کے اندر بندے کے گھس جائے اور داخل ہو جائے, بہت سخت آگ. من حمأ مسنون من نار سموم. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ, یہ لفظ یہاں تین چار دفعہ آپ کو ملے گا. پھر آیا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ, جب کہا تیرے رب نے فرشتوں سے, انی خالقٌ, بے شک میں پیدا کرنے والا ہوں, بشرًا بشر انسان, من صلصالٍ بجنے والی مٹی سے, من حمئٍ مسنون من حمئٍ سڑے ہوئے گاڑے سے, مسنون پرانی مٹی سے. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ, جب میں اسے برابر کروں, نَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, اور پھونگ اس میں پھر اپنی روح, فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, تو تم گر جانا اس کے لیے سجدہ کرتے ہوئے. اللہ تاریخ رکھ رہے ہیں انسان کی کہ انسان اس اللہ کی طرف آ, اس کی اطاعت رکھ کر فرمانبرداری کر. کتنے اہتمام کیا تیرا کہ تجھے اس انداز سے پیدا کیا, کچھ نہیں تھے تو اور بڑا عجیب انداز تجھے دیا پیدا کرنے کے لیے, اور اس کے بعد پھر تجھے سجدے کروائے اس اللہ تعالیٰ نے. اب لہٰذا اس کا آگے سجدہ رکھ کر, ڈر اس اللہ سے, اس سے امیدیں رکھ, اس کی بندگیاں کر, چونکہ رجا اور خوف یہ خود بھی عبادت ہے, بندگی رب تعالیٰ کی. فَإِذَا سَوَّيْتُهُ, جب میں اسے برابر کر دوں, وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, اپنی روح پھونک دوں, زندگی بخش دوں, فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, یہاں اللہ نے عام انسانوں کے لیے اپنی روح پھونکنے کا کہا. وہ جو اشکال وہاں اٹھایا جاتا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اپنی روح ڈالی ہے, لہٰذا یہ خدا نعوذ باللہ, یہ تو پھر عام انسانوں کے لیے بھی ہے, وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, دراصل اللہ کی مخلوق ہے روح بھی نا, یہ انسان میں ڈالی ہے رب تعالیٰ نے. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, تو تم گر پڑنا اس کے لیے سجدہ کر دیو, سجدہ کرنا پھر اس کے آگے. فَسَجَدَ الْمَلَائِكَةُ, تو سجدہ کیا فرشتوں نے, كُلُّهُمْ تمام کے تمام, اجمعون تمام نے, تاکید دبل لائی, تمام فرشتوں نے سجدہ کیا, إِلَّا إِبْلِيس, سوائے ابلیس کے, ابا اس نے انکار کیا, یہ فرشتہ تھا بھی نہیں جنوں میں سے تھا, کان من الجن, ابا اس نے انکار کیا, یکون ما ساجدین, کہ وہ ہو جائیں سجدہ کرنے والوں کے ساتھ, یعنی فرشتوں کے ساتھ ہونے سے انکار کر دیا, ان یکون مع الساجدین. قال یا ابلیس, کہا ابلیس, ما لکا, کیا ہے تجھے, اللہ تکون مع الساجدین, کہ تو سجدہ کرنے والوں کے ساتھ نہ ہوا. پیچھے یہ تھا, قال ما ملک ان تسجد لما خلقت بیدی, یہاں ان تکو اللہ تکون مع الساجدین, سجدہ کرنے والوں کے ساتھ تو نے سجدہ کیوں نہ کیا. قال كان مكل يسجد تكبر, تكبر کی بنا حق نہیں مانا. اس نبی اسلام بھی فرماتے ہیں نا کہ الكبر بطر الحق وغمت الناس, لوگوں کو حقیر جاننا اور حق کو نہ ماننا یہ تکبر ہے دراصل, یا اللہ کی حق بات سچ بات نہ مانی, عبادتوں سے بندے کو بعض اوقات اور اللہ کی اطاعت سے تکبر ہی روکا کرتا ہے. قال كان مكل يسجد, نہیں ہوں میں سجدہ کرنے والا, نہیں ہوں میں کہ سجدہ کروں, بشر بشر کو خلق, تو اس کو تو نے پیدا کیا, من صلصال من حمأ مسنون, بجنے والی مٹی اور سڑے ہوئے گاڑے اور پرانی مٹی سے,
پیدا کی اسے تو نے اس کے لیے میں سجدہ نہیں کروں گا. قال کہا فخرج نکل جائیے من اے جنت سے فإنک رجیم بے شک تو جو ہے رجیم ہے مردود ہے یہاں رہنے کے لائق نہیں ہے. یہاں اطاعت فرمانبردار لوگ جو ہیں وہ رہیں گے اطاعت کرنے والے فرمانبرداری کرنے والے. وَإِنَّا عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ بے شک تجھ پر لعنت ہے إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ قیامت تک روز جزا تک لعنت برسے گی. قَالَكَ رَبِّ مِرَ فَأَنزِلْنِي إِلَىٰ يَوْمِ يُبْعَثُونَ مجھے مولت دیجئے اس دن تک جس دن اٹھائے جائیں گے لوگ قیامت کے دن تک مجھے مولت دیجئے. اللہ کس سے ڈرتے شرماتے نہیں کہا. قَالَكَ فَإِنَّكَ مِنَ الْمُنذَرِينَ ٹھیک تجھے مولت دے دی گی بے شک تو ہے مولت دیے گئے لوگوں میں سے. إِلَىٰ يَوْمِ الْوَقْتِ الْمَعْلُومِ معلوم وقت کے دن تک یعنی معلوم وقت قیامت کا جو ہے اس دن تک تجھے مہلت ہے. الی یوم الوقت المعلوم شیطان رہے گا نا نفخ اولا تک رہے گا. الی یوم الوقت المعلوم قالک رب السلام رب بما اغویتنی اللہ پر اعتراض اور بے تکا اعتراض بے عقلی پر مبنی اعتراض اللہ تو نے مجھے گمراہ کیا حالانکہ اپنے اعمال نے اپنے کرتوتوں نے گمراہ کیا اپنے تکبر نے گمراہ کیا. با واستکبر قرآن نہیں کہا تکبر تھا اس نے اسے گمراہ کیا. یہ وہ مشرکین کا طریقہ ہے نا لو شاء اللہ ما اشرکنا ولا آباؤنا ولا اگر اللہ کی مرضی اس لیے ہم شرک کر رہے ہیں. ہم نے بات کی تھی فرق بتایا تھا ایک ہے مصیبت پر تقدیر سے استدلال لینا یہ جائز ہے. مصیبت ملی پہنچی کسی کو کہ قدر اللہ ما شاء فعل یہ تو حدیثوں کا سبق ہے. ایک معصیت پر تقدیر کو لینا اور اللہ کو کہ یہ بس اللہ نے لکھا تھا اللہ نے کیا جی میں کیا کروں بس میں تو کرنے ہی ہے گناہ تو یہ مشرکین کا طریقہ یہ شیطان کا طریقہ. رب بما اغویتنی قال کہا رب میرا بما اغویتنی بوجہ جو تو نے مجھے گمراہ کیا اس بنا لأزینن لہو میں ضرور خوبصورت بناؤں گا ان کے لیے فی الارض زمین میں زمین کو خوبصورت کر دوں گا ان کے لیے خوبصورتیاں رکھ دوں گا طرح طرح کی معصیتیں. وَلَأُغْوِيَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ ضرور میں تمام کو گمراہ کر دوں گا. اس کی سوچ تو یہ تھی کوئی نہیں بچے گا لیکن اللہ نے کہا کہ نہیں جو میرے بندے ہیں بچ جائیں گے کچھ نہیں بگاڑ سکتا. كُتِبَ عَلَيْهِ أَنَّهُ مَنْ تَوَلَّهُ فَإِنَّهُ يُضِلُّهُ يَهْدِي إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ جو اسے ولی بنائے گا دوست بنائے گا من تَوَلَّهُ اسے ہی وہ گمراہ کرے گا. إِنَّمَا سُلْطَانُهُ عَلَى الَّذِينَ يَتَوَلَّوْنَهُ وَالَّذِينَ يُشْرِكُونَ کے آئے گی بات. شیطان کا زور اپنے ولیوں پر ہی چلتا ہے جو اللہ کے ولی اور رحمان والے ہوں پر کچھ نہیں چلتا کچھ نہیں کر سکتا شیطان. قال رب بما اغویتنی لأزینن فی الارض ولأغوینهم اجمعین تمام کو گمراہ کر دوں گا ضرور قسم اٹھائیے قسم کا معنی دیتا ہے یہ نا تاکید جب ڈبل یہاں آ رہی ہو اغوینا نون بھی تاکید کے شروع میں لام بھی. الا عبادک منہم المخلصین ہاں الا عبادک منہم المخلصین الا کہ تیرے بندے جو ان میں سے ہوں گے المخلصین چنے گئے وہ بچ جائیں گے تیرے خاص بندے جو ہیں ان کو میں نہیں گمراہ کر سکوں گا. الا عبادک منہم المخلصین تو سمجھ یہی کہ شیطان سے بچنے کا طریقہ یہ کہ بندہ عباد اللہ بنے عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا والا بنے نا عبادک تیرے بندے مخلصین اور یہ بندہ پھر اللہ کا بندہ سعید بنے گا قرآن سے جوڑ کر. جس قدر شیطان سے دور رہنے کے لیے قرآن بڑا ذریعہ کوئی دنیا کا نہیں ہو سکتا. سمپل تلاوت قرآن کی اگر سمجھ کر کی جائے نا بہت زیادہ کریں تو شیطان باغے کے قریب نہیں آئے گا. جس گھر میں سورہ بقرہ قرآن وہاں شیطان نہیں آتا جس دل میں ہو جس زبان پر ہو ادھر کیا کرنا شیطان نے کیسے آ سکتا وہاں. اِلَّا عِبَادَكَ مِنَ الْمُخْلَصِينَ قَالَكَ هَذَا صِرَاطٌ عَلَيْهِ مُسْتَقِيمٌ ذہن پر سوال ہو کہ شیطان نہیں جا رہا نا اور آپ بھی میدان مثلاً بعض اوقات رکھنے لگ گئے تو بس سوچے بغیر اونچی آواز سے تلاوت سمجھنا تلاوت کرنا شروع کر دیں کرتے رہیں بعض شروع میں دل نہیں کرے گا کریں پھر دیکھیں کیسے سب وسوسے ختم ہوتے ہیں انسان کے. قال هذا صراط جب گناہ کا دل کرے وہ تلاوت شروع کرے. قال هذا صراط علی مستقیم قال کہا هذا صراط اللہ نے کہا هذا صراط علی مستقیم یہ راہ ہے میری سیدھی بالکل یہ راہ ہے جو میری طرف پہنچے گی آئے گی کہ بندہ اللہ کا بندہ بنے اور خاص بندہ بنے قرآن و حدیث والا بنے. صراط اللہ الذی لہ ما فی السماوات اسی طرح صراط مستقیم کی تفسیر ہم نے پیچھے کی تھی نا قرآن حدیث اسلام. قال هذا صراط علی مستقیم یہ اللہ تعالیٰ پھر بندے کو بچاتے ہیں علی مستقیم جب بندہ اس کا قسم کا ہوگا تو اللہ پھر اس کی مدد کریں گے اور نکل جائے گا. قال هذا صراط علی مستقیم
إن عبادي ما يدرس أنا بالي سيدي راه بالكل لا تكي بونش كيرا إن عبادي ليس لك عليه سلطان مزيد إن عبادي بيشك میرے بندے ليس لك عليه سلطان تیرا کوئی زور پر نہیں چلے گا کوئی غلبہ کوئی دلیل ليس لك عليه نہیں ہوگا تیرے پاس ان کے خلاف سلطان کوئی زور کوئی غلبہ کوئی دلیل سلطان مضبوط دلیل ہوگی نا إلا من اتبع شیطان کے پاس کل بھی بات کی تھی کوئی دلیل نہیں سلطان نہیں ہے اس کے پاس وسوسے اوہام خیالات یہ ہوں گی کوئی حقیقی وجہ شیطان کی تابعداری کی نہیں ہو سکتی فضولیات ہوں گی لہویات ہوں گی خواہشات ہوں گی حقیقی وجہ سلطان اسی طرح اس میں یہ بھی بتایا تھا کہ زور بھی کہ وہ زبردستی کرواتا ہو یہ نہیں کر سکتا شیطان إلا من اتبعك من الغاوین مگر جو تیری پیروی کریں گے گمراہ تو گمراہ ہوگا اس کی پیروی کرے گا وہی ہوگا وإن جو خود شیطان سے دوستیاں کرے گا وہی گمراہ ہوگا وإن جهنم لموعدهم اجمعين کوئی نہیں کرے تیری تابعداری تو ہمارے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے ہم نے بہترین جگہ ان کے لیے تیار کی ہے وإن جهنم بے شک جہنم جو ہے لموعدهم اجمعين ان تمام کے وعدے کی جگہ ہے بھر جائے گی جہنم ان سے ڈالا جائے گا ان سے لها سبعة ابواب بتایا تھا کہ یہ سورت جو ہے اللہ کے قریب آنے کا کہتی ہے ڈرا کر اور اسی طرح امیدیں دلا کر رجا اور خوف کے بنا لها سبعة ابواب اس کے دروازے ہوں گے سات سبعة ابواب سات دروازے جہنم کے اور جنت کے آٹھ لكل باب منهم جزء مقسوم ہر جس طرح کے جنت کے دروازے ہوں گے نبی اسلام نے فرمایا صحیح بخاری وغیرہ کی حدیث میں نا بعض ایسے ہوں گے جو تمام دروازوں سے بلائے جائیں گے اور ابو بکر سے کہا تھا کہ آپ ان میں سے ہیں اسی طرح جہنم کے بھی دروازے ہیں اور جس میں جو عمل پھر ہوگا وہ جہنم والا اسی دروازے سے وہ بلایا جائے گا اس لیے فرمایا لکل باب منهم جزء مقسوم دروازوں میں سے ہر ایک دروازے کے لیے جزء ایک حصہ مقسوم تقسیم کیا ہوا اور ہر ایک دروازے کا اپنا ایک حصہ جس طرح ریان فلانا فلانا جس میں جو عمل پایا جا رہا ہے اسی سے وہ بلایا جا رہا ہے یہاں اسی طرح بس جس میں جو گناہ ہوں گے اس اپنے خاص دروازے سے بلایا جائے گا کل باب منهم جزء مقسوم ایک حصہ ہے تقسیم کیا ہوا تقسیم کر دی گئی ہے ہر ایک اپنے اپنے وارث ہوں گے اور اس کے مقابلے میں اب جنتی خوف اور رجا دونوں ہیں نا ان المتقین فی جنات وعیون بے شک متقین جو ہیں وہ جنات میں ہوں گے باغات میں وعیون اور چشموں میں ہوں گے باغات ہیں اور چشمے پیارا منظر ہے کہ پیارے پیارے درخت پھل پھول لگے ہیں اور ساتھ پانی بھی ہے بہترین چشمے بھی ہیں پیارا اور حسین منظر ہے ان المتقین فی جنات وعیون پھر جگہ اچھی ہو کسی کو نہ ملے یہ بھی بدبختی تو ادخلوها بسلام آمنین داخل ہو جائیے اس میں بسلام آمنین سلامتی کے ساتھ کوئی پرابلم کوئی مصیبت نہیں دنیا میں اچھی جگہ داخل ہونے کے لیے پسینے نکالنے پڑتے ہیں تکلیفیں مشقتیں ہم ملتی ہیں انسانوں کو یعنی بسلام آمنین سلامتی ہے مکمل دخول میں بھی سلامتی ہے اور وہاں بھی پھر سلامتی ہے سلامتی ہے سلام قولا من رب الرحیم ادخلوها بسلام آمنین اس میں داخل ہوں گے سلامتی کے ساتھ اور آمنین امن میں ہوں گے سلامتی اور امن انہیں حاصل ہوگا ونزعنا ما في صدورهم من غل الله اكبر داخل ہو جگہ اچھی ملے رہنے والے اچھے نہ ہوں پڑوسی تنگ کرتے ہیں بندے یا دوست جو ہیں بات سے ناراضگی ہوں یا کوئی قرض خواہ بیٹھا ہو ایسی چیزیں ہوتی ہیں نا تو یہ نہیں مجلسیں بھی بڑی اچھی ہوں گی حتیٰ کہ اگر کسی سے کوئی تھوڑی بہت ناراضگی ہے بھی تو رب تعالیٰ یہ ناراضگیاں ختم کر دیں گے مجلس جو ہے بڑی پیاری ہو جائے گی ونزعنا ما في صدورهم نکال لیں گے جو ان کے سینوں میں من غل کوئی معمولی کینہ ادنا درجہ کا جو کینہ اسے غل کہتے ہیں جو یہ مسلمان سے یہ چیز ہو سکتی ہے مومن ہوتے ہوئے اس کے اندر ایسی خامیاں ہو سکتی ہیں کہ کسی سے ہلکی پھلکی بغض و عداوت وغیرہ من غل اخوانا و بھائیوں کی طرح ہوں گے علی سرر متقابلین تختوں پر ہوں گے آمنے سامنے ہوں گے مجلس بھی بڑی پیاری بنی ہے اور الفتیں بھی بڑی ہیں آپس میں ہوں گی مجلسیں بنی ہیں بھائیوں کی طرح اور سامنے بیٹھے ہیں تو سمجھ آئی کہ بھائی چارے کا اصل تقاضا یہ ہے کہ جس میں محبت اور الفت ہو اور وہ بھائی نہیں ہے جن میں الفت اور محبت نہ ہو وہ دشمن ہے چونکہ آپ قرآن نے کیا کہا کہ بھائیوں کی طرح ہوں گے اس کی مثال دی گئی مثال اعلیٰ چیز کی دی جاتی جس میں اعلیٰ وہ صفت پائی جا رہی ہو اگر ہوں بھائی اور ان کا اخلاق آپس میں نہ بنے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بھائی نہیں ہے قرآن و حدیث کے مطابق یہ بھائی نہیں ہے قرآن حدیث نے تو بھائی جو ہے محبت کرنے والا ہوگا اخوانا
على سر متقابلين، تختوں پر ہیں اور آمنے سامنے مجلسیں بنی ہیں، بیٹھے ہیں اور گپے لگا رہے ہیں، اور گپے پھر لہو لعب والی دنیا کی طرح نہیں ہوں گی، بہترین خوراکیں مل رہی ہیں اور پیاری پیاری باتیں منہ سے نکل رہی ہیں. دعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین. یہ ان کی گفتگو ہوگی. على سر متقابلين لا يمسهم فيها. بس يا ابن کہا کہ یہ آیت ہمارے بارے میں ہے. اللہ العالمین بالکل جو صحابہ کے درمیان نزاعات اختلافات ہوئے ہیں مفسرین نے لکھا کہ یہ اللہ ختم کر دیں گے قیامت میں، اور بالکل پاک صاف ہو کر جنت میں داخل ہوں گے، کوئی کینہ شینہ ان کا نہیں ہوگا آپس میں. نزعنا ما فی صدورهم من غل اخواناً على سر متقابلين. بلکہ حدیث نے یہاں تک کہا کہ ایک دل کی طرح یہ تمام جنتی ہوں گے. جس طرح ایک دل ہونا، ایک دل اپنے سے دشمنی نہیں رکھتا، کسی کے اپنے سے دشمنی نہیں ہوتی، بندہ جس قدر بھی بگڑ جائے اپنا دفاع کرے گا، اپنے حق میں بولے گا، اپنے حقوق لڑے گا، یہ ہوتا ہے کہ نہیں، اپنے سے محبت رکھے گا. تو اسی طرح ہوگا کہ جنتی سارے ایک دل کی مانند ہوں گے. اتنی پیاری مجلس ہوگی، کوئی کسی کے لیے برا نہیں سوچے گا، نہ دشمنی ہوں گی، نہ عداوتیں، نہ برائیاں. لا یمسوں فیہا نصبون، نہ پہنچے گی وہاں انہیں تھکاوٹ. ہوتا ہے دنیا میں جتنی اچھی مجلس ہو برخاست ہو جاتی ہے، تھکاوٹ ہو جاتی ہے، وہ بڑی اچھی گپے بھی بندہ لگا رہے پھر بھی تھک جاتا ہے، وہاں یہ معاملہ نہیں ہے. لا یمسوں فیہا نصبون، وہاں انہیں نہیں پہنچے گی تھکاوٹ کوئی. ولا وما هم منها بمخرجین، اور نہ وہ اس سے نکالے جائیں گے. یا یہ ہوتا ہے کہ مجلس تو بڑی اچھی ہے لیکن برخاست کر دی گئی، ختم کر دی گئی ہے کہ بس ختم جی. وما هم منها بمخرجین، اس سے نکالے بھی نہیں جائیں گے. بڑک اچھے بندے کا اچھے سفر پر گیا، حج عمرہ وغیرہ وغیرہ، دل نہیں کر رہا واپسی کا، لیکن ٹائم ختم ہو گیا ویزا. وما هم منها بمخرجین، وہاں یہ نہیں ہے، ہمیشگی ہے پھر. وما هم منها بمخرجین، نبی عبادی، خبر دیجئے میرے بندوں کو. ابھی جنت کو حاصل کرنے کا طریقہ چھپ کر بتایا جا رہا ہے کہ جی اللہ بڑا غفور رحیم ہے، قریب آئی ہے اس رب تعالیٰ کے. نبی عبادی، خبر دیجئے میرے بندوں کو، انی بے شک میں، ان الغفور الرحیم، میں ہی بہت زیادہ معاف کرنے والا اور بہت رحم کرنے والا ہوں. بڑے بڑے گناہ جو تجھے نامید کر بیٹھے ہیں، کر چکے ہیں، اسے بھی اللہ بخشیں گے. اللہ سے بخشش مانگیے اور اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کیجئے تاکہ جنت تجھے ملے اور اس کا تو وارث ہو. نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم، صحیح مسلم کی 27 نمبر حدیث. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، لو یعلم المؤمن ما عند اللہ من العقوبہ ما تبع جنتہ احد، کہ اگر مؤمن کو اللہ کی سزاؤں کی خبر ہو جائیں تو پھر کوئی بندہ جنت کا طلب جنت کا متمنی نہیں رہ جائے گا، وہ کہ مجھے جنت نہیں مل سکتی، ہر بندے کی پھر یہ سوچ بن جائے گی. اور اگر کافر اللہ رب العالمین کی رحمت کو جان لیں کہ کس قدر رب العالمین کی رحمت ہے اور بخشش اور معافیاں درگزریاں ہیں، تو ما قنط من جنتی احد، تو پھر کافر تو کیا، بلکہ جنت کی امید سے کوئی بندہ اس کافر سمیت پھر مایوس نہیں ہوگا، پھر کافر بھی سمجھے گا کہ میں جنت جاؤں گا، اس قدر اللہ رب العالمین کی رحمتیں ہیں. نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب الالیم، خوف و رجاء دونوں ضروری ہیں مومن کے لیے. بتایا تھا کہ ایک پرندے کے دو پر ہیں، اگر دو میں سے ایک نہ ہو پرندہ اڑان نہیں بھر سکتا. بیائی نہیں، اسی طرح اگر خوف اور رجا میں سے ایک نہیں ہے تو انسان کی زندگی کمپلیٹلی نہیں گزر سکتی اور جنت کو نہیں پا سکتا، جہنم سے بچ نہیں سکتا. اللہ کا خوف بھی ہوگا اور اللہ کی محبت، یہ دونوں رجا اور خوف، یہ دونوں چیزیں ہوں گی تو پھر یہ پرواز اپنی جاری رکھ سکے گا. نہ کہ ہمارے معاشرے کی طرح کہ صرف اللہ غفور الرحیم ہے، یہ صفت ہم سمجھ بیٹھے ہیں اور اسی پر عمل ہے. اور اس کے علاوہ اللہ کے بدش ربک لشدید وان عذابی والعذاب الالیم، ان سے بھی خبری ہیں. وان عذابی، بے شک میرا عذاب هو العذاب الالیم، وہی دردناک عذاب ہے، میرا عذاب بہت دردناک اور عظیم اور بڑا عذاب ہے. ونبی من ضیف ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کے مہمانوں کے متعلق، ابراہیم کے جو مہمان تھے ان کے بارے میں بتائیے کیا واقعہ. اِذْ دَخَلُوا عَلَيْهِ، جب وہ داخل ہوئے ان پر، فَقَالُوا سَلَامٌ، نے کہا کہ سلام ہو آپ پر. قَالَ كَأَنَّا مِنْكُمْ مَجْنُونَ، ہم آپ سے ڈر رہے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ ذکر ہے، اور پھر آگے لوط علیہ السلام کا بھی ساتھ ذکر، اور پھر ان کی تباہی کا تذکرہ، تاکہ لوگوں ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ خاص طور پر یہاں اللہ کی رحمت کا منظر پیش کر رہا ہے نا، کہ اللہ رب العالمین نے انہیں اولاد سے نوازا اور ایسی اور نعمتیں عطا کی، اور پھر لوط علیہ السلام کی قوم کو تباہ کیا. یہ پھر خوف ہے.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. کہا کہ ہم تم سے ڈر رہے ہیں. پیچھے تفصیلی واقعہ گزر چکا ہے, یہاں مختصر ہے کہ لایا گیا وہ کھا نہیں رہے, پریشان ہو گئے فوج سے. من مخیفا قالوا لا تخف. قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل, آپ نہ ڈریں. إنا نبشرك بغلام عليم, بے شک ہم آپ کو خوشخبری دیتے ہیں ایک جاننے والے بچے کی, اللہ اولاد سے نوازے گا. قال بشرتموني على مسني الكبر, ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ کیا تم مجھے خوشخبری دیتے ہو. على مسني الكبر, باوجود کہ مجھے بڑھاپا پہنچ چکا ہے, میں بوڑھا ہو گیا ہوں, اب مجھے خوشخبری اولاد کی. فرمایا تبشرون, کس چیز کی خوشخبری آپ دے رہے ہیں؟ قالوا نے کہا بشرنا قبل حق, ہم نے آپ کو خوشخبری دی ہے حق کی, سچی خوشخبری ہے. فلا تکن من القانتین, بس آپ نہ ہو نا امید لوگوں میں سے, مایوس نہ ہو. سورت بتا رہی ہے نا اللہ سے نا امید نہیں ہونا, امید رکھنی ہے اللہ سے, ڈرنا ہے اور امید رکھنی ہے. فلا تکن من القانتین, نا امید نہیں ہونا رب العالمین سے. قال کہا ومن یقنط من رحمت ربه الا الضالون, نا امیدی نہیں ہے ابراہیم کی, انبیاء اللہ سے نا امید نہیں ہوتے بلکہ وجہ پوچھ رہے ہیں. قال کہا ومن یقنط, ابراہیم علیہ السلام نے کہا ومن یقنط من رحمت ربه, رب کی رحمت سے نا امید نہیں ہوتا, نہیں ہوتے الا الضالون, مگر گمراہ لوگ ہی, گمراہ لوگ ہی اللہ کی رحمتوں سے ہم نا امید اور مایوس ہوتے ہیں, جو ہدایت والے ہوں وہ مایوس نہیں ہوتے. قال کہا فما خطبکم, فما خطبکم, خطب بڑے معاملے کو کہتے ہیں, اہم معاملے, کیا تمہارے بڑا ماجرا ہے. ایوہ المرسلون, اے بھیجے گئے رسولوں یعنی فرشتوں, کس پیغام کو لے, سمجھ گئے کہ بڑا پیغام لے کر آئے, کی وجہ ہے. قالوا نے کہا انا ارسلنا الی قوم مجرمین, بے شک ہم بھیجے گئے مجرم قوم کی طرف, مجرم قوم کی طرف بھیجے گئے ہیں. الا آل لوط, سوائے لوط علیہ السلام کی آل کے, وہ بچ جائے گی آل ان کی اور باقی قوم تباہ ہوگی. ان عالم جو مجمعین, بے شک ہم ان تمام کو ہم نجات دیں گے, لوط کی آل جتنی بھی ہے وہ بچے گی. ہاں علم آتہو, سوائے ان کے بیوی کے, بیوی نہیں بچے گی. قدرنا, ہم نے انہیں مقدر کر دیا, لکھ دیا. ان عالم الغابرین, بے شک وہ پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہوں گی اور پیچھے رہ جائیں گی, عذاب میں گرفتار ہو جائے گی. فلما جاء آل لوط المرسلون, اب لوط علیہ السلام کے پاس آئے نا, لوط علیہ السلام کے پاس آئے بھیجے گئے رسول. قال انکم قوم منکرون, بے شک تم اجنبی لوگ ہو, وہ بھی پہچان نہ سکے. قالوا بل جئناک بما کانوا فی یمترون, بے شک ہم لائیں آپ کے پاس وہ چیز جس میں یہ شک کرتے ہیں, ان کو عذابوں میں شک ہے, رب کی پکڑ میں شک ہے نا, اب اس پکڑ کو ہم لے کر آئے ہیں. وآتیناک بالحق, جو آپ کے پاس حق کو لائے ہیں. وَإِنَّا لَصَادِقُونَ, بے شک ہم سچے ہیں, جھوٹی خبر نہیں لے کر آئیے ہوگا. وَإِنَّا لَصَادِقُونَ فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ, بس آپ لے چلیں اپنے اہل کو. اسرے کا معنی اسرا, رات کے جلنے کو کہتے ہیں نا, یہ رات کو نکلیے اپنے اہل کو لے گا. بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ, رات کے حصے اور ٹکڑے میں. وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ, اور آپ ان کے پیچھے چلیں, اہل نکلے پیچھے پیچھے آپ ہوں. وَلَا يَلْتَفِتْ مِنْكُمْ أَحَدٌ, اور تم میں سے کوئی ایک پیچھے مڑ کر نہ دیکھیں. وَامْضُوا, اور چلو. حَيْثُ تُؤْمَرُونَ, جہاں تمہیں حکم دیا جا رہا ہے بس اللہ کا حکم مانو اور نکلو, باقی تفصیلات نہیں. وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ, وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ, ہم نے فیصلہ سنا دیا اسے. ذَلِكَ الْأَمْرَ, اس معاملے کا, یعنی اسے کہہ دیا گیا کہ آج اَنَّدَابِرَ هَؤُلَاءِ مَقْتُوبُ, یہ لوگ تباہ ہوں گے. ان دابر ہا اولائی, بے شک جڑ دابر ہا اولائی, ان لوگوں کی مقتون کاٹی گئی ہیں. مصبحین, صبح کے وقت, نہیں صبح کے قریب, صبح کے وقت ان کی جڑ کاٹ دی جائے گی, ختم کر دیے جائیں گے, جڑ سے اکھیڑ دیے جائیں گے, نیست و نابود, تباہ و برباد کر دیے جائیں گے. وجاء اهل المدینہ یستبشرون, اب یہاں یہ آئے ہیں خوبصورت اور حسین فرشتے اور مہمان. وجاء اهل المدینہ, آ گئے شہر والے, یستبشرون, خوشیاں مناتے ہوئے. پیچھے گزرا, یہرعون الیہ, بگائے جا رہے تھے, زہر پر خواہش سوار تھی اور وہ دھکے دے رہی تھی انہیں, کیونکہ اپنی سوچ کام نہیں کر رہی تھی ان کی اس وقت, کر رہا تھا ان کا, اور وہ انہیں دھکیل رہا تھا, ان کی خواہش ہی انہیں مجبور کر رہی تھی. وجاء اهل المدینہ یستبشرون, خوشیاں مناتے ہیں کہ آج تو اپنی خواہش ہماری پوری ہو جائے گی. ادھر بھی بات کی تھی کہ رب تعالیٰ جب کسی کو پکڑ میں لینا چاہیں تو اس کی آنکھیں بند ہو جاتی ہیں, نہیں نظر آتا. فوج کچھ رہا ہوتا ہے جی, اس طرح کے مچھلی جو ہے وہ کنڈی کے پاس خوشی خوشی آتی ہے کہ یہ شکار مل گیا,
اور کھانے کی چیز مل گئی اور خوراک مل گئی اور اسی سے اس کی زندگی چلی جاتی. رب تعالیٰ کی پکڑ کا انداز بھی کچھ اسی طرح ہے. بندہ کچھ سو کر سوچ کر جاتا ہے اور ہو کچھ جاتا ہے. پھر وجعل المدينة يستبشرون خوشیاں مناتے آ رہے ہیں. قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفزحون, انہوں نے کہا ان هؤلاء ضيفي بے شک یہ میرے مہمان ہیں, فلا تفزحون تفزحون مجھے گم رسوا نہ کرو. بھائی میرے مہمان ہیں مجھے رسوا نہ کرو ان کے سامنے. ان کی رسوائی مہمان کی رسوائی یہ میزبان کی رسوائی ہوتی ہے. ان کی بے ادبی اور بے احترامی میزبان کی بے احترامی اور بے ادبی ہوتی ہے. مجھے رسوا نہ کرو. واتقوا الله ولا تخزون, اللہ سے ڈرو. ولا تخزونی اصل, اور مجھے رسوا نہ کرو. پھر کہا اللہ سے ڈرو, اللہ کا حوالہ دیا. وہ اللہ والے ہوتے ہیں جن اگر اللہ کا حوالہ دیا جائے تو وہ گناہ چھوڑ دیتے ہیں. جیسے بخاری کی وہ غار والی حدیث, ایک کہنا یہ تھا کہ اللہ میری جزاد بہن تھی, مجھے بڑی محبت تھی. اشد ما يحب الرجال النساء, جس طرح کے عورتوں کو عورتوں سے کسی مرد کو ہوتی, یعنی بالکل وہ عشق کا لیول تھا اس سے اوپر کا. اور برائی کا میں نے مطالبہ کیا, لمبی حدیث بیان کی پیچھے. تو اس وقت جب میں خواہش پوری کرنے لگا تو یہ اس نے کہا کہ اتق اللہ, اللہ سے ڈری. تو پھر میں نے چھوڑ دی اور پیسے بھی واپس نہیں لیا اس سے. تو اللہ نے اس بنا پھر اس نجات مصیبت سے نجات دلائی تھی. تو یہ اللہ والے نیک, جن کے لیے اللہ کا نام بہت بڑی چیز ہوتی. کافروں اور مشرکوں جیسوں کے لیے کیا ہے اللہ کا نام, وہ تو مذاق اڑائیں گے. بس تو یہاں تک بھی کہہ دیں گے کہ جی اللہ بچا کر دکھائے نبی آپ کو مجھ سے. وَنَعُوذُ بِاللَّهِ وَاتَّقُوا اللَّهَ, ڈری اللہ رب العالمین سے. وَلَا تُخْزُونِ, ذلیل نہ کیجیے مجھے. چونکہ نبی کے ذہن میں خود اللہ کی بڑی عظمت ہوتی ہے, اور اسی طرح ہر دیندار کی. پھر وہ یہ سمجھتا کہ شاید ہر بندہ ہی ایسا ہوگا, اس لیے پھر اللہ کا نام آگے رکھا جاتا. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونِ, اللہ سے ڈریے مجھے رسوا نہ کیجیے. قال, ان کا جواب سنیے. قال, انہوں نے کہا اولم ننہاک, کیا ہم نے آپ کو نہیں منع کیا تھا, عن العالمین, جہانوں سے. ان تمام کا ٹھیکہ لینے سے ہم نے منع نہیں کیا تھا آپ کو. ساروں کی حمایت آپ نے ضرور کرنی ہے, ہم نے منع نہیں کیا تھا. کہ بس اپنی سوچیں آپ, کیا ہر ایک کی بات کر. مومن جو ہے ہر ایک کی سوچتا ہے, یہ کافر کی اور اللہ کے باغی کی سوچ ہوتی ہے کہ جی صرف اپنی سوچ نہیں ہے. انہوں نے ان کی ہمیشہ یہ ڈیمانڈ ہوتی ہے یار اپنی بات کریں, ان کی آپ کے وہ کرتے ہیں. بس پرسنل سوچیں ان کے کیا ہے, ہر ایک کی آپ کو فکر ہے. بڑے ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں یہ ہے وہ. تو یہ قوم لوط کا تبصرہ ہے. دراصل دین جو ہے ہر ایک کے لیے, مومن ہر ایک کا خیر ہوا ہوگا, ہر ایک کی خیر سوچے گا, ہر ایک کو برائی سے منع کرے گا جہاں خود رکھے گا, ہر ایک کو نیکی کا حکم دے گا جہاں وہ خود کرتا ہے. ٹھیک ہے آپ نمازیں پڑھتے ہیں, ہمیں کیوں تنگ کر دیں نا. قالوا ولم ننهك عن العالمين, کیا ہم نے منع نہیں کیا تھا آپ کو جہانوں سے. قال هؤلاء بناتي, کہا هؤلاء بناتي, یہ میری بیٹیاں ہیں. ان کنتم فاعلین, اگر تم نے کرنا ہے. یہ قوم کی بیٹیاں نبی کی بیٹیاں ہوتی ہیں نا, یہ میری بیٹیاں ہیں نا, جو تمہاری بیویاں ہیں. ان سے اپنی خواہشات جائز انداز سے ہوتی ہیں پوری کرو. یہ کیا طریقہ ہے جو تم اپنا رہے ہیں. اسی طرح پھر حتیٰ کہ اگر دوسرا معنی ہو تو وہ بھی جائز ہے, خارج نہیں ہے. جی میری بیٹیاں ہیں, ان سے جائز نکاح کر لو. یعنی اپنے مہمان کی عزت کو بچانے کے لیے بیٹی نکاح میں دے رہے ہیں, اس قدر اہمیت ہے. لیکن انہوں نہیں سمجھ آ رہی ان کو تم فاعل ہیں. لعمر, اس لیے اللہ فرماتا ہے لعمر کا, آپ کے عمر کی قسم. ہمارے لیے قانون ہے کہ ہم غیر اللہ کی قسم نہیں اٹھا سکتے. اللہ کی, اللہ کے نام اور صفت کی, قرآن بھی اللہ کی صفت, قسم اٹھائی جا سکتی ہے. لیکن اللہ جس کی چاہیں وہ خالق ہے, وہ سب کچھ کر سکتے. نبی علیہ السلام کی عمر کی قسم اٹھائی. لعمر کا, آپ کے عمر کی قسم. انہم لفی سکرت یعمہون, کہ بے شک وہ اپنے نشے میں سرگردان تھے. نشہ تھا ذہن پر سوار, خواہش کا نشہ. لفی سکرت, یہاں خواہش کو نشہ کہا قرآن. یقیناً نشہ ہے, دماغ نہیں کام کرتا بندے کا. یا مہون, سرگردان پھرتے ہیں. بتایا تعمہ, دل کے اندھا ہونے کو کہتے ہیں, اور عمیہ آنکھیں جب اندھی ہو بندے کی. یہاں یا مہون. فأخذتهم الصيحة مشرقين, دراصل یہ اپنی ہلاکت کو لینے یہاں پہنچے ہیں. فرشتے پیچھے بتائیں, فأخذتهم الصيحة مشرقين, بس ان کو پکڑا چیخنے. مشرقین, سورج کے نکلتے وقت تھا اشراق. اس وقت پھر ان پر کہا تھا نا کہ صبح کے وقت ان کی پکڑ ہونی ہے. پہلے ان پر چیخ آئی ہے, ان پر کئی ایک عذاب جمع کیے گئے ہیں. پہلے چیخ آئی ہے. فجعلنا عالیہا سافلہا, پھر ان کو اٹھایا گیا. فجعلنا عالیہا سافلہا, ہم نے کر دیا اوپر والے حصے کو نیچے کر دیا, یہ الٹا کر دیا. وامطرنا علیہم حجارۃ من سجیل, پھر ہم نے برسایا ان پر پتھر. من سجیل,
سخت پتھر یعنی کنکر کی طرح کنکر نما بالکل جو چبھنے والے ہوں اور داخل ہونے والے ہوں اور سخت ہوں. عام اینٹ اتنی سخت نہیں ہوتی، جو کنکر ہو سخت زیادہ ہوتی اور نوکدار بھی زیادہ ہوتی ہے اگر اسے توڑا جائے تو. یہ چھوٹی مثال لی، یہ اللہ کے ہیں بلا مبالغہ اس کی پاور جو ہے یہ بموں سے اوپر کی ہے. یہ اللہ اب دیکھ لینا، یہ تو پتھر ہیں بڑے بڑے، وہاں پیچھے بلکہ آگے ابابیل کے تذکرہ جو آ رہا ہے. ابابیل معمولی اتنی سی چیز، لیکن اس سے مارا جاتا فجعلہم کعصف مأکول. وہاں اللہ نے ادبی تعبیر کی ہے، ادب کو ملحوظ خاطر رکھا ہے کہ جسے مارا جاتا وہ کھائے ہوئے بوسے کی طرح ہو جاتا ہے. اس کا دوسرا معنی کیا بنے گا؟ وہ کہ اسے مارا وہ فضلہ بن گیا، اس کی یہ حالت بن جاتی تھی. اب اس قدر اگر ڈراؤن بھی کسی پر کیا جائے تو اس کی وہ حالت نہیں ہوگی. اور یہاں تو بڑے بڑے پتھر برسے ہیں تو کیا معاملہ ہوگا؟ تو فجعلنا عالیہ سافلہ وامطرنا علیہم حجارۃ من سجیل ان فی ذلک لآیات للمتوسمین، بے شک اس میں نشانیاں للمتوسمین، غور و فکر کرنے والوں کے لیے. جو غور و فکر کرنے والے ہیں ان کے لیے اس میں بہت زیادہ، دین جو ہے عقل مندوں کا دین ہے، دینداری اللہ رب العالمین عقل مندوں کو نصیب فرماتے. بے عقلوں کو دین سے واسطہ نہیں بنتا، بے عقل بھلے بڑا بڑا بڑی بڑا نام کیوں نہ رکھتے ہوں، بڑی ان کی شہرتیں کیوں نہ ہوں، دین جو ہے دراصل اس میں ہے وہی حقیقتاً ہوشیار اور دانش مند. المتوسمین، متوسم جو چیز کو دیکھ کر نہ کسی کوئی فیصلہ کر سکتا ہو. ہوتا ہے بعض اوقات بعض لوگ ہوتے ہیں تھوڑے زیرک قسم کے ہوتے ہیں، کسی کو دیکھیں گے کہ یار آپ فلانے کے بیٹے لگتے ہیں، آپ فلانے ایریے کے لگتے ہیں، یعنی جو گہرائی تک اس کی سوچ جاتی ہو. المتوسمین جو غور و فکر کریں اور نتیجے کو پانے والے، اس میں نشانی غور و فکر کرنے والوں کے لیے. وَإِنَّا لَبِسَبِيلِ مقیم، اور بے شک یہ جو بستی تھی قوم لوط کی، لَبِسَبِيلِ مقیم، یہ اس راستے پر مقیم جو اب تک قائم ہے، یعنی یا دوسرا معنی سیدھا، جو سیدھی راہ ہے اس پر. یا اصل میں یہ قوم لوط اور عاد وغیرہ سمود ان کے علاقوں سے اہل مکہ کا گزر ہوتا تھا، اور اب بھی ان کے آثار چونکہ موجود ہیں اس لیے بالکل وہ نقشہ ہی رکھا جا رہا ہے، وہ ایڈریس سمجھایا جا رہا کہ یہ ادھر ہے، دیکھ لو عبرت حاصل کرو. فسیرو فی الارض فانظروا کیف کان عاقبۃ سبیل مقیم، بے شک یہ سیدھے راستے پر. ان فی ذلک لآیۃ للمؤمنین، بے شک اس میں نشانی ہے مومنوں کے لیے. کیسے اللہ نے ہلاک کی؟ وان کان اصحاب الایکۃ لظالمین، اور بے شک ایکا والے، ایکا بستی والے، باغ والے، لظالمین، البتہ ظالم تھے. ایک مضبوط قول کے مطابق یہ قوم شعیب ہی ہے، مدین بھی ہے، یہ اصحاب مدین بھی ہے، اصحاب الایکہ بھی ہے. بعض نے لکھا ہے تفصیل میں جا کر کہ دراصل یہ ان کے پھر ان کے علاقے کی دو حصوں میں تقسیم تھی، نبی کی طرف ایک ہی بھیجا گیا شعیب علیہ الصلوۃ والسلام، جو باغ والے لظالمین البتہ ظالم تھے. فانتقمنا منهم، ہم نے ان سے انتقام لیا، ہم نے پھر ان سے انتقام لیا، بدلہ لیا، ان پر عذاب مسلط کیے. وَإِنَّهُمَا لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ، بے شک یہ دونوں لَبِإِمَامٍ مُبِينٍ، ظاہری راستوں پر تھی. دو بستیاں قوم لوط پیچھے گزری، وہ بستی اور اصحاب الایکہ یہ. وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، اللہ ڈرا رہے لوگوں کو نا، خوف. وَلَقَدْ كَذَّبَ أَصْحَابُ الْحِجْرِ الْمُرْسَلِينَ، یقیناً ہم نے یقیناً جھٹلایا تھا اصحاب الحجر، ہجر والوں نے، یہ سمودی ہیں قوم صالحہ، انہوں نے جھٹلایا تھا المرسلین رسولوں کو. وَآتَيْنَاهُمْ آيَاتِنَا، ہم نے ان کو آیتیں بھی دی تھی، معجزات عطا کیے، اللہ کے احکامات ہیں ان کے پاس. فَكَانَ مُعْرِضِينَ، وہ سحراز کیا کرتے تھے، تو ہلاک ہو گئے، بچے نہیں آگے آ رہی ہے بات. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ، اور وہ تراشتے تھے مِنَ الْجِبَالِ، پہاڑوں سے، بُيُوتًا گھر، آمِنِينَ، امن کی حالت میں. یعنی اب اگر پہاڑ کے اندر گھر بنے، نہ زلزلے کی پرواہ، نہ بارش کی، نہ گرمی کی، نہ سردی کی، وہ ٹھنڈا بھی ہوگا، وہ گرم بھی ہوگا سردی میں، اور محفوظ بھی ہوگا. آمِنِينَ، اللہ نے ان کے ہاتھوں میں پتھر منہ کر دیے تھے. اب اس زمانے میں انسان وہ کام مشریوں سے نہیں کر سکتے جو انہوں نے اس زمانے میں ہاتھوں سے کیے. ذرا دیکھیے، نہیں تو نیٹ پر ریسرچ کیجیے، نکل آئیں گے ان کے دیار. وَكَانَ يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ، فَقَدَتْهُمْ الصَّيَّادُ مُصْبِحِينَ، چیخ نے انہیں پکڑا مصبحین، صبح کے وقت میں تھے،
اور چیخ رہے ہیں کو پکڑا. فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون, فما اغنى بس فائدہ نہ دیا ان کو جو یہ کمایا کرتے تھے, جو یہ کسب کیا کرتے تھے, یعنی بڑے بڑے گھر بنا رکھے ہیں نا, کوئی فائدہ نہ دیا. بڑی بڑے بڑی طاقتیں کی تھی, بڑے وسائل جمع کر دیے تھے, بڑے متمول لوگ تھے, بڑے تہذیب یافتہ تھے بظاہری دنیا کے معاملات میں, کوئی فائدہ نہ دیا. جب اللہ کسی قوم کو پکڑنے پر آتے ہیں تو پھر بڑی بڑی چیزیں بندے کے کام نہیں آتی. یہ دراصل تمام عالم کو یہ پیغام ہے, تمام اقوام کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ تباہ کرنے والی چیز یہ نافرمانی اور معصیت اور گناہ ہے, اور یہ جب تباہ کریں گے اللہ ان کے بنا تباہ کرے گا تو پھر تمہارے یہ وسائل اور یہ ترقیاں اور یہ آلات وغیرہ کچھ نہیں بچا سکتے, نہ اسلحہ اور دیگر. فما غنانہم ما کانوا یکسبون, دوسرا معنی اس کا یہ بھی ہے, فما غنانہم ما کانوا یکسبون, ان کو فائدہ کچھ بھی نہ دیا, ان کو نہ بچایا. ما کانوا یکسبون, جو یہ کسب کے جو یہ اعمال کیا کرتے تھے, ان کے آلیہ تھے, معبود تھے, ان کی پوجا ہوتی تھی وغیرہ وغیرہ, گناہ تھے ان میں, پھر وہ گناہ نہیں بچا سکے, متدبیریں گناہوں کی نہیں بچا سکی انہیں. وما خلقنا السماوات والارض, ہم نے نہیں پیدا کیا آسمانوں کو والارض اور زمین کو, ما بینہما من دون کے درمیان جو الا بالحق, مگر حق کے ساتھ ہی, حق کے لیے پیدا کیا. یعنی اتنا بڑا آسمان اور اتنی بڑی زمین, بلکہ کئی آسمان اگر اللہ پیدا کرے اور کوئی مقصد اس کا نہ ہو, یہ تو پھر باطل پیدا ہوگا نا. حق کے لیے اللہ نے پیدا کیا ہے کہ اللہ کی بندگی ہوں گی اس میں, لوگ رہ کر اللہ کو یاد کریں گے, اس لیے بنا ہے. الا بالحق وَإِنَّ السَّاعَةَ لَآتِيَةٌ فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ, بے شک قیامت آنے والی ہے, فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ, بس آپ درگزری کیجئے, اچھی طرح درگزر کرنا. قیامت آنے والی ہے, اس کی بہترین تیاری کیجئے, اور اس کے لیے پھر فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ. اس میں یہ بھی ایک آپ اعراض کریں کافروں سے, قیامت اللہ کی, اور تو عذاب آئیں گے, نہ قیامت آنی ہے, حساب و کتاب ہوگا, لہٰذا آپ ان کی زیادہ پرواہ نہ کریں. فَاصْفَحِ الصَّفْحَ الْجَمِيلَ, آپ درگزری کیجئے, اچھی طرح درگزری, اچھی درگزری. اصف الجمیل ہوتا ہے, بعض اوقات درگزری کر دی لیکن ساتھ کچھ اور بھی ہے, اچھی درگزری نہ ہو سکے, ایک گالی آدھی بھی دے دی, مارا نہیں, ایک گالی آدھی ساتھ دے دی, ایسے اور نہیں. اصف الجمیل, بس مکمل خوبصورت ترین درگزری ہو. فصح صف الجمیل, یہ ہر زمانے میں اس کی ضرورت ہوتی ہے. پیچھے ہم نے بات کی تھی کہ یہ اتنی منسوخ نہیں ہوتی کہ جی یہ جہاد کے عہدوں سے پہلے کی بات ہے, نہیں, جہاد کے عہدوں سے پہلے اور بعد میں بھی ہے. میدان جہاد میں بندے کو صف الجمیل کی ضرورت ہوتی ہے, صبر استقامت کی ضرورت ہوتی ہے. اسی طرح بدعتیوں کے مقابلے میں, ابدعتی آدمی ہے, گمراہ آدمی ہے, مار تو آپ سکتے نہیں ہیں, غصہ کو بڑھا رہا ہے اس پر, تو یہی کریں گے نا, بس وہی صف الجمیل ہوگا. عام دنیاوی انسانوں سے یہ معاملات ہوں گے, ایک آدمی تنگ کرے گا, مسائل پیدا کرے گا, تو بس وہی صف الجمیل. ان ربک هو الخلاق العلیم, بے شک تیرے رب جو هو الخلاق العلیم, وہی بہت زیادہ پیدا کرنے والا, العلیم بہت زیادہ جاننے, الخلاق بہت زیادہ رب تعالیٰ نے تخلیق کی, مبالغے کا صیغہ ہے نا, رب نے انسانوں کو پیدا کیا, جنوں کو کیا, فرشتوں کو کیا, جانداروں کو کیا, بے جانوں کو کیا, اچھوں کو کیا, بروں کو کیا, کل کیا, آج کر رہا ہے, کل کرے گا, یہ سب الخلاق رب تعالیٰ. اتنی مخلوقات ہیں, اگر سورہ نحل میں بات آئے گی, ویخلق ما لا تعلمون, انسانوں کو خبر بھی نہیں کہ اللہ نے کیا کچھ پیدا کیا, پورے کے پورے عالم انسانوں سے مخفی ہے. بات کی تھی کہ باقی عالم تو چھوڑیے, انسانوں سے مخفی ہے. اتنا ترقی یافتہ دور ہے لیکن اتنی بڑی مخلوق جو یاجوج ماجوج کی شکل میں اب تک کوئی دریافت نہیں کر سکے, یہاں چھپے ہوئے اور کہاں یہ ہے. تو ان ربک الخلاق, بہت زیادہ پیدا کرنے والا, العلیم خوب جاننے والا. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَمْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ, یقیناً ہم نے آپ کو دی, سَمْعًا مِنَ الْمَثَانِي, سَمْعًا مِنَ الْمَثَانِي, فاتحہ دی, پیچھے گزر چکا, سات سات آیتیں جو بار بار پڑھی جاتی ہیں, سَمْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ, وَالْقُرْآنِ عَظِيمَ, لَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ, قرآن عظیم ایک تفسیر سورہ فاتحہ بھی ہے, لَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ, آپ نہ اٹھائیے آئینے کا اپنی نظریں, الا ما متعنا بھی, ان چیزوں کی طرف جو ہم نے انہیں دی دنیا میں, جو فائدے ہم نے دیے دنیا میں, نہ دیکھیے ان کو, یعنی جو ترقیاں انہیں ملی ہیں, جو عروج انہیں ملا ہے, یہ پیسے ہیں, یہ شہرتیں ہیں, یہ طاقتیں ہیں, یہ دنیا ہے, تمام معاملات نظر اٹھا کے دیکھنا بھی نہیں. یہ مومن کی اللہ نے تربیت کیا, مومن احساس کمتری کا نہیں شکار ہوگا, کسی کی طرف نہیں دیکھے گا, کسی کو دیکھ کر پچھتائے گا, شرمائے گا نہیں کہ کاش کہ میرے پاس بھی یہ چیز ہوتی, علاوہ ان کو دیکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, تاکہ ان کو تکبر مزید نہ بڑھے.
ان کو حقیر جانی ہے کوئی اہمیت نہ ہو دل میں اس کے معمولی سمجھیے یہ دنیا اور اس کی فراوانی ہے الا کئی قسم کی یعنی جو اللہ نے ان کو عطا کی ہیں طرح طرح کی نعمتیں نظریں نہ اٹھائیے کئی قسم کے لوگوں کو ان میں سے اللہ رب العالمین نے دی ہیں یہ نعمتیں ان کی طرف نہیں دیکھنا ولا تحزن علیہم اور آپ غمگین نہ ہو ان پر غمگین نہ ہو ان پر کہ ایمان کی طرف نہیں آ رہے دین کی طرف نہیں آ رہے یہ غمگین نہ چھوڑیں اللہ رب العالمین دے دے گا ان کو سزا نہ اسی طرح یہ بھی داخل ولا تحزن علیہم کہ بندہ کہیں ہم میرے پاس نہیں ان کے پاس اتنا مال ہے یہ وہ یہ غم نہیں کرنا کر کھانا اور کرنا واخفض جناحک آپ جھکائیے اپنا بازو للمؤمنین مؤمنوں کے لیے مؤمنوں کے لیے مؤمنوں کو دیکھیے ان کا احترام کیجیے ان پر شفقت کیجیے اپنا پہلو جو ہے ان کے آگے جھکائے رکھیں ان کے ساتھ نرمی کیجیے اشداء الکفار رحماء بینہم کا بڑی منظر پیش کیے واخفض جناحک للمؤمنین وقل کہہ دیجیے انی انا النذیر المبین کہ بے شک میں جو نذیر ڈرانے والا مبین واضح واضح تو میں ڈرانے والا ہوں جو اللہ کی بات نہیں مانے گا خوف نہیں کھائے گا وہ تباہ ہوگا کما انزلنا علی المقتسمین جس طرح کہ ہم نے نازل کیا علی المقتسمین تقسیم کرنے والوں پر اور بعض نے معنی کیا ہے قسمیں کھانے والوں پر ہم نے جس طرح کہ ہم نے نازل کیا جو تقسیم کرنے والوں پر تقسیم کس چیز کی کرتے تھے الذین وجعل القرآن جن نے قرآن ٹکڑے ٹکڑے کر دیا تھا بعض کو ماننا بعض کو نہ ماننا بعض کو سننا بعض کو نہ سننا وغیرہ وغیرہ فوربک لنسألنہم اجمعین تیرے رب کی قسم لنسألنہم ضرور ہم ان سے سوال کریں گے اجمعین تمام کے تمام سے ان سے ہم پوچھیں گے کہ کیا کرتے رہے ہو اسلام کی دشمنی وغیرہ وغیرہ کیوں تھی تم میں اس کا پوچھا جائے گا ان سے بھرپور سوال ہوگا جو تقسیم انہوں نے کر رکھی تھی اسی طرح نعمتوں کا بھی سوال ہوگا جو اللہ نے انہیں دیے لیکن خاص طور پر عما کانوا یعملون اس کے بارے میں جو عمل کیا کرتے تھے ان کے اعمال کا ان سے پوچھا جائے گا فصدع بما تؤمر فصدع صدع پڑھنا ہوتا ہے نا معنی ہے فصدع بما تؤمر جو آپ کو حکم دیا جاتا ہے وہ کھل کر بتائیے ان کو یہ پیغام اللہ کا کھل کر پہنچائیے بغیر ڈرے بغیر خوف کھائے فصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين اور اعراض کیجیے مشرکوں سے منہ پھیریے مشرکوں سے انا کفینا کل مستاذین یعنی اعراض کیجیے پرواہ نہ کریں ان کی انا کفینا کل مستاذین بے شک ہم آپ کی سزا کرنے والوں کو کافی ہے پورا پورا بدلہ رب تعالیٰ لیں گے آپ کو کافی ہے خصوصاً جو آپ کو استحضاء کرتے ہیں ان کو تو بالکل کافی ہے نہیں چھوڑیں گے انہیں ہر زمانے میں رب تعالیٰ نے یہ کیا ہے کون ہے یہ استحضاء کرنے والے اللہ دین جلون اللہ خر جو اللہ جو شرک کرنے والے ہیں یا دراصل استحضاء کرتے ہیں اللہ و رسول کا اللہ دین جلون اللہ خر وہ لوگ جو اللہ کے ساتھ دوسرے الہ بناتے ہیں فسوف یعلمون عن قریب یہ جان لیں گے یہ اس کی نحوست اس کی تباہی اس جرم کا وبال یہ جان لیں گے فسوف یعلمون شروع میں بھی یہ لفظ آیا تھا فسوف یعلمون یہاں پھر آیا فسوف یعلمون وَلَقَدْ نَعْلَمُ بِشَكَ ہم جانتے ہیں انک یضیق صدرک کہ بے شک تنگ پڑتا ہے سینہ آپ کا بما یقولون ان باتوں سے جو یہ لوگ کرتے ہیں ان کی باتیں آپ کو تنگ کرتی ہیں پریشان کرتی ہیں یقیناً ان کی باتیں رسول اللہ کی گستاخی اللہ کی گستاخی قرآن کی گستاخی اللہ پر اعتراض رسول پر اعتراض ایسی باتیں ان کی ہوتی تھیں نا تو ہم جانتے ہیں کہ آپ کو ان کی باتیں آپ کو تنگ کرتی ہیں لیکن طریقہ یہ ہے کہ اللہ سے جڑ جائیے بہت بڑا ذریعہ ہے صبر کے لیے کہ بندہ ذکر و اذکار کرے اللہ کو یاد کرے تسلی ملتی ہے دل کو اس لیے فرمایا فسبح بحمد ربک تسبیح بیان کیجیے اپنے رب کی اس کے حمد کے ساتھ ہی سبحان اللہ و بحمد ہی کہیے کلی بتانے حبیب بتانے الرحمن ہے فسبح بحمد ربک وکم من الساجدین اور سجدہ کرنے والوں کے ساتھ رہیے ان میں سے ہو جائیے یہ باتیں مضبوط کرتی ہے بندے کو طاقت بخشتی ہے صبر بخشتی ہے انسان کو وکم من الساجدین وعبد ربک حتی یاتیک الیقین اور پھر کوئی زمانہ نہیں بلکہ مرنے تک وعبد ربک عبادت کیجیے اپنے رب کی حتی یاتیک الیقین یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے یقین سے مراد یہاں موت ہے نہ کہ جس طرح کے گمراہ صوفیہ نے یقین مراد دی آپ کو موت آ جائے تب تک اللہ کی بندگی کرنی ہے اس سے پہلے جو ہے نہیں چھوڑی جا سکتی وہ عبد رب کا رب کی غلامی اور بندگی ہوگی یہاں تک کہ یقین اور
چونکہ موت بھی یقینی چیز ہے نا، اور پھر اسے یقین آنے بندے کو یقین آ ہی جاتا ہے، کافر سمجھ جاتا ہے کہ بالکل یہ بات میں برحق تھی، اللہ اور رسول کو بھی یقین کر لیتے، اس لیے موت کو یقین کہا گیا، مراد یہاں سے موت ہی ہے۔ تو سورہ النحل قرآن کی عظیم اور پیاری سورت ہے، اور اللہ کے قریب کرنے کے لیے خوف اور رجا کو اس نے بہت زیادہ بیان کیا ہے، اور واقعات اسی لیے قوام کے رکھے ہیں، رب کی رحمانیت اور اسی طرح اس کے عذابوں کا تذکرہ وغیرہ سورت نے کیا ہے۔ اس کے بعد ہے سورۃ النحل، ذرا تلاوت کیجیے کچھ شاید نہیں اس کی۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون، ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون، خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون، خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. جزاك الله خيرا. سورة النحل، اس سورة کا بنیادی موضوع تقریبا شرک کا رد ہی ہے، لیکن شرک کے رد کے لیے اس سورت نے اللہ کی نعمتوں کو بہت بیان کیا ہے، طرح طرح کی نعمتیں گنائی گئی ہیں۔ مقصد یہی ہے کہ جیسے ہم نے پہلے بات کی تھی کہ انسان کی ہدایت کے یہی دو راستے ہیں، ایک یہ ہے کہ اللہ کا خوف اس کے ذہن میں آئے اور گناہوں کو چھوڑ دے، شرک اور بدعات وغیرہ وغیرہ کو ترک کر دے، اور دوسرا یہ ہے کہ امید، اللہ کی محبت پیدا ہو، اللہ کی نعمتیں دیکھی اور احساس پیدا ہوا کہ یار اللہ کا دیکھیے وہ جو مجھ سے کر رہے ہیں، جتنے احسانات ہیں، اور میرا کردار، میرے معاملات اور میرے عقائد کس قسم کے ہیں۔ تو اس لیے پھر اصلاح کا بہت بڑا ذریعہ نعمتیں، اس لیے سورت نے نعمتوں کو پھر بہت بیان کیا ہے۔ شرک اور کفر کے رد کرتے ہوئے سورت نے نعمتوں کا بیان بہت زیادہ کیا، اور آپ محسوس کریں گے، اور ساتھ ساتھ کچھ کچھ جہاں خوف وغیرہ کی ضرورت ہو اس کا بھی ذکر آپ کو اس سورت میں ملے گا۔ تو سورۃ النحل، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اتا امر اللہ آگے اللہ رب العالمین کا حکم، اللہ کا امر یعنی یوم الآخر، آخرت، قیامت آگئی، فلا تستعجلو جلدی طلب نہ کرو اسے، یعنی ماضی کا صیغہ ہے کہ آئے گی قیامت، فلا تستعجلو، یعنی اس طرح پکی آئے گی جس طرح کہ ماضی اور گزر چکا ہے، اس طرح کل کا دن گزرا، کام سے دابر عربی کہتے ہیں، اس طرح کل کا گزرا دن ہے، اسی طرح اس قیامت نے اور اس دن نے آنا ہے، فلا تستعجلو، اسے جلدی نہ طلب کرو۔ سبحانہ، چونکہ شرک بندہ تبھی چھوڑے گا نا جب آخرت پر اس کا ایمان بنے گا اور اس کی ہولناکیاں وغیرہ اس کو سمجھ آئیں گی۔ سبحانہ پاک ہے وہ اللہ تعالیٰ و تعالیٰ اور بلند عما یشرکون، اس سے جو یہ لوگ شرک کر رہے ہیں، اللہ ان کے شرک سے بہت بلند ہے۔ شرک کے رد پر کمالی صورتیں سورہ انعام اور سورہ نحل، بہت پیارا رد کیا ہے دو صورتوں نے، شرک کا بھرپور اور پیارا رد اور توحید کا پیارا اثبات۔ طریقہ یہی ہے کہ آپ صرف شرک پر رد نہیں کریں گے، جہاں غیر اللہ پر رد ہوگا وہاں اللہ رب العالمین کا اثبات ہوگا، کمالات کا بیان ہوگا، تاکہ غیر اللہ کی محبت دل سے نکلے اور عظمت اور اللہ کی آ جائے۔ یہ کمال نہیں کہ صرف غیر اللہ کے نکل جائے اور بس خالی اور اللہ کی نہ آ سکے۔ اتا امر اللہ فلا تستعجلوا سبحانہ وتعالی عما یشرکون، ینزل الملائکۃ بالروح من امری، اللہ رب العالمین نازل کرتا ہے فرشتے بالروح وحی کے ساتھ، من امره، اپنے حکم سے، علی من یشاء، اس پر چاہے، من عبادی، اپنے بندوں میں سے، اللہ اپنے بندوں میں سے اس پر چاہے وہی کو نازل کرتا ہے، ان انذروا، یہ کہ تم ڈرو،
انه لا اله الا انا فاتقون کہ نہیں ہے کوئی الہ سوائے میرے فاتقون فاتقونی تو مجھ سے ڈرو یعنی میرے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے اور جو الہ ہو اسی سے ڈرا جائے گا وہی جو معبود ہے وہی ڈرنے کے لائق ہے اور اسی سے محبت کی جائے ان انذرو انه لا اله الا انا فاتقون خلق السماوات والارض بالحق اس نے پیدا کیا آسمانوں کو والارض اور زمین کو بالحق حق کے ساتھ یعنی ایک مقصد کے لیے پیدا کی وہ اللہ کی بندگی ہے تعالی عما یشرکون بلند ہے اللہ رب العالمین اس سے جو یہ لوگ شرک کرتے ہیں اللہ ان کے شرک سے بہت بلند ہے خلق الانسان من نطفت اس نے پیدا کیا انسان کو من نطفت نطفے سے فَإِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ اچانک وہ جگڑنے والا ہو گیا واضح بالکل کھل کر جھگڑا لو بنا اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں اور بغاوتیں اس میں آ گئی شرک خصیم مبین والنام خلق اللہ کی نعمتیں بھی بیان ہو رہی ہے نا خلق السماوات والارض بالحق خلق الانسان من نطفہ والانعام والنام خلقها اور جانور اس اللہ نے پیدا کیے لکم فیہا دفعن لکم فیہا بس فائدے لکم فیہا دفعن تمہارے لئے ان جانوروں میں دفعن گرمائش اور تپش کا سامان ہے نا اون وغیرہ وغیرہ اور سے پھر کپڑے شپڑے اور جگٹیں وغیرہ بنائی جاتی لکم فیہا دفعن ومنافع اور کئی فائدے اس کے علاوہ بھی ہیں ومن تاکلون اور اسی سے تم کھاتے ہو بعض جانور کھائے جاتے ہیں ولکم ومن تاکلون سارے نہیں کھائے جائیں گے بعض اور قانون شریعت نے بیان کیا ہے کچھ جانور تو ہیں جن کا نام لے کر اسے حرام کہا ہے جیسے گدھا وغیرہ وہ بھی حرام ہوں گے کچھ کی اوصاف بیان کیا ہے جانوروں میں قانون یہ ہے کہ اگر وہ کچھلی کے دانت ذیناب من السبع یہ دانت جس کے ہیں صحیح بخاری کی حدیث تو پھر وہ حرام ہوں گے اس کے علاوہ یعنی اس کا نہ نام آیا نہ اس کے اندر یہ صفت آئی تو اس کے علاوہ باقی جو ہے وہ حلال ہوں گے اور پرندوں میں پھر قانون ذی مخلب ہے نا وہ جانور یا وہ پرندے جو پنجے سے شکار کرتے ہیں شکار کو پنجوں میں پکڑتے ہیں زبان یا چون سے نہ پکڑتے ہیں وہ حرام ہوں گے اس کے علاوہ تمام جو ہے وہ حلال یہ آسان سا قانون وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ اور تمہارے لیے ان جانوروں میں جمال اور خوبصورتی ہے خوبصورتی پیارے پیارے گھوڑے پیدا کیے یہاں تک جن جانور پالے ہوتے ہیں انہیں ایک محبت ہوتی ہے ان سے انہیں خوبصورتی ہے خوبصورتی انہیں زیادہ نظر آتی ہے بہ نسبت عام دنیا کی وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ میں خوبصورتی ہوتی ہے حِينَ تُرِيحُونَ خصوصاً اس وقت خوبصورتی ہے حِينَ جب تُرِيحُونَ تم شام کو چرا کر واپس لاتے اس کو پہلے ذکر کیے چونکہ اس وقت جانور تھوڑا اچھا دکھتا ہے اور خوبصورتی زیادہ ہوتی ہے اس کی کہ بالکل وہ کھا پی کے رچ کے آیا ہے اس کی مستیاں بھی زیادہ ہوں گی اور شکل و صورت بھی اس کی تھوڑی اچھی ہوگی وَحِينَ تَصْرَحُونَ اور جب تم صبح چلانے کے لیے لے کر جاتے ہو اس وقت بھی خوبصورتی ہوتی وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ اور جانور اٹھاتے ہیں تمہارے بوجھ إِلَى بَلَدٍ الشَّهْر کو لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ جس کی طرف تم لے کر نہیں جا سکتے جانور تو یہ آج کل جیسے میں پہلے کہا تھا یہ آج کل جو گاڑیاں نکلائی یہ دراصل کاپی یعنی بھی جانور ہی ہے وہ چار ٹانگوں کو چار ٹائر کر دیے کوئی فرق نہیں ہے زیادہ اور اسی طرح پھر مزید بعض اوقات اس زمانے میں بھی جہاں گاڑیاں نہیں پہنچتی وہاں بھی پھر یہ جانور انسانوں کو کام دیتے ہیں تو وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ اور وہ اٹھاتے ہیں تمہارے بوجھ الی بلد الشہر کو لم تکونوا بالغیہ کہ تم اسے نہیں پہنچا سکتے الا بشق الانفس مگر نفس کی مشقت کے ساتھ بڑی تکلیف ہوتی ہے اب 100 من گندم لانی ہے کراچی سے یہاں کتنی مشکل ہوگی انسان کے لیے بس ایک گاڑی میں ڈالی اور بس خود پہنچائی اسی طرح 2 من اور وہ لاد دیے کسی خچر پر آرام سے چلا گیا لم تكونوا بالغي الا بشق الانفس ان ربكم لرؤوف رحيم اللہ کی عطائیں ہیں ان ربكم لرؤوف رحيم بے شک تمہارا رؤوف رحيم البتہ بہت زیادہ شفیق اور مہربان رحم کرنے والا ان ربكم لرؤوف اس کی مہربانی ہے تو اچھی سواری کا کسی مل جانا اور حتیٰ کہ ملے نہ بھی کسی کو کوئی سوار ہو جائے اس پر وغیرہ وغیرہ تو اللہ کے شکر کے لائق نعمتیں رب تعالیٰ کی ہیں اللہ نے نعمتوں میں بیان کیا ایسے نا والخيل والبغال والخيل والخچر والخيل والغوڑے والبغال اور اسی طرح خچر اس کا تعلق پیچھے خلقہ سے ہے نا
اس نے پیدا کیے گھوڑے اور بغال اور خچر اور حمیر اور گدے. سب سے بڑا گھوڑا پھر خچر پھر گدا, اس لیے ترتیب رکھی ہے. لتر کبو تاکہ تم اس پر سوار ہو جاؤ, وزین اور یہ خوبصورتی بھی ہے, یہ سوار ہونے کے لیے ہے, خوبصورتی بھی ہوتی ہے گھوڑے کی اپنی خوبصورتی ہے, لیکن یہ ناچنے کے لیے نہیں ہے. ناچنا تو انسانوں کا من ہے, یہ جہادوں کے لیے ہیں, یہ فائدوں کے لیے ہیں, یہ سواریوں کے لیے. کسی زمانے میں مسلمان اس پر جہاد کیا کرتے تھے اس کی پشت پر بیٹھ کر, آج کا مسلمان اسے نچاتا ہے. یہی تو فرق ہے ان کی ذلت اور عروج میں. لتر کبوہا اس پر سوار, وزین اور خوبصورتی بھی. ویخلق ما لا تعلمون ایک معنی, ویخلق ما لا تعلمون اور اس نے پیدا کی ہیں وہ چیزیں, ما لا تعلمون جو تم جانتے نہیں ہو. یعنی کتنی چیزیں ایسی جو اللہ نے پیدا کی ہیں اس زمانے میں بھی اور لوگوں کو خبر نہیں تھی, آج بھی چیزیں ہیں اور ہمیں اس کی خبر اب نہیں ہے. ہر چیز ہم نے نہیں دیکھی, ہر عطا ہمیں نہیں پتہ, نہیں دیکھی رب تعالیٰ کی, ہر مخلوق ہم نے نہیں دیکھی. اسی طرح بہت سارے آلات اس وقت ہم نے نہیں دیکھے اور دنیا میں ہیں. تو ایک معنی کو اخلاق مانا تعلمون اور وہ اس نے پیدا کی ہے, چونکہ مضارے ہیں نا, مضارے میں حال و مستقبل دونوں معنی پائے جاتے ہیں. اس نے پیدا کی ہیں وہ چیزیں جو تم نہیں جانتے. اسی طرح اس میں مستقبل کا بھی معنی ہے, ويخلق ما لا تعلمون وہ اللہ پیدا کرے گا وہ جو تم نہیں جانتے. یہ گویا کہ آج کی گاڑیاں, جہاز, دیگر آلات جو اللہ نے پیدا کیے اور اس زمانے کے لوگ نہیں جانتے تھے. اسی طرح بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو بعد میں آئیں گی شاید اور ہم نہیں ہوں گے. تو ويخلق ما لا تعلمون ہمیں نہیں پتہ اور اندھا ہوں گی کل ہوں گی, 10 سال پہلے جائیں, 20 سال پہلے جائیں, کتنے آلات ہیں جو 20 سال پہلے کے مردے نہیں جانتے اور آج دنیا میں وہ موجود ہیں. اسی طرح کل ہم نہیں ہوں گے اور بہت ساری چیزیں سی پیدا ہو جائیں گی. ويخلق ما لا تعلمون وعلی اللہ قصد السبیل, جس اللہ نے یہ پیدا کی ہے تو نظام بھی اسی کا ہو, بات بھی اسی کی ہو, اتحاد بھی اسی کی ہو. وعلی اللہ رب العالمین پر یہ قصد السبیل, قصد السبیل سیدھی راہ کا بیان, اور اسی طرح قصد السبیل درمیانی راہ کو بھی کہتے ہیں نا, قصد درمیانی راہ. ومنها جائر بعد اس سے منحرف بھی ہیں. سیدھی راہ اللہ نے بیان کی ہے, اللہ کی راہ میان رہی پر مشتمل ہے, لیکن بعض لوگ اس سے جائر, اس سے ٹیڑھے ہو جاتے ہیں, سائڈ پر ہو جاتے ہیں, اس راہ پر چلتے نہیں ہیں. ولو شاء لہداکم اجمعین, یا ومنها جائر سے کہ اللہ نے سیدھی راہ دکھائی, ومنها اور ان راستوں میں سے بعض جو ہیں وہ جائر ٹیڑھی ہیں. میرے صاحب نے مثال دی تھی نا کہ یہ راہ جو ہے یہ سیدھی ہے, یہ جنت والی ہے, صراط مستقیم یہ سیدھی راہ, اور یہ جو سائڈ پر ہیں یہ شیطان کی راہیں, وہ منہا جائر ہو گئی ہیں ساری, اور یہ اس کی صحیح اور راجع تفسیر. ولو شاء لہداکم اجمعین, ولو شاء اگر اللہ رب العالمین چاہتا لہداکم اجمعین تمہیں تمام کو ہدایت دے دیتا. اللہ تمام کو ہدایت دے سکتے تھے لیکن پھر زبردستی ہو جانی تھی نا, اللہ نے زبردستی کی نہیں ہے, انسانوں کو اختیار دیا ہے, جس نے ہدایت قبول کرنی ہو کرے نہ تو نہ کرے. ولو شاء لہداکم اجمعین, اگر اللہ چاہتا تو تمام کو ہدایت دے دیتا. هو الذی اللہ رب العالمین کی ہستی وہ ہے, انزل من السماء ماء, جس نے اتارا تمہارے لیے, من السماء آسمان سے, مان پانی, لکم تمہارے لیے, منو شراب, اس سے پینا ہے, بڑا مبارک پانی ہے آسمان سے جو اترے. وہ منو شجرون, اور اسی سے پھر درخت بھی ہیں, درخت بھی اسی پانی کے بل ہوتے ہیں, اگتے ہیں درخت, پودے ہیں, نباتات وغیرہ. وہ منو شجرون فی تسیب, اسی سے درخت ہیں, فی تسیب, جس میں تم چراتے ہو اپنے جانور, چراتے ہو پھر جانوروں کو, کھاتے ہو اس سے. یوم بت القم ذرا, وہ اللہ تعالیٰ اگاتا ہے تمہارے لیے بھی اس آسمان کے پانی کے ذریعے, ذرا کھیتیاں, وہ زیتون اور زیتون کے درخت, وہ نخیل اور کھجوریں, اور انا اور انگور, اور من کل ثمرات اور ہر قسم کے پھل. یہاں بڑے بڑے ذکر کر دیے مثال کے طور پر, اور اس کے علاوہ من کل ثمرات. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون, بے شک اس میں نشانی ہے اس قوم کے لیے جو غور و فکر کرتی ہوں. کتنی بڑی نشانی ہے, جس نے اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کرنی ہو ان چیزوں کو سوچیں اور دیکھیں. وسخر لکم اللیل والنہار, مزید اللہ کی نعمتیں. وسخر لکم اللیل والنہار, اس نے مسخر کیا تمہارے لیے رات کو اور دن کو. والشمس والقمر, یہ رات تھوڑی عجیب ہوتی ہے نا, اس لیے اس کو یہاں بھی مقدم ذکر کیا, پہلے ذکر کیا اور پیچھے بھی. والشمس والقمر, اور اسی طرح سورج کو بھی اور چاند کو بھی پیدا کیا اور مسخر کیا تمہارے لیے. والنجوم, اسی طرح ستارے بھی مسخرات, اور یہ مسخر کیے گئے ہیں بامری, اللہ کے حکم سے یہ تابع کر دیے گئے ہیں.
اگر یہ تابع نہ ہوتے تو انسانوں کے لیے زندگی مشکل ہو جانی تھی. مسخرات بامری ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون, میں سے قسم نشانی اس قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہے, بہت بڑی بڑی نشانیاں رب تعالیٰ نے ان چیزوں میں رکھی ہیں. وَمَا ذَرَأَ لَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ, مزید اللہ کی نعمتیں. وَمَا ذَرَأَ لَكُمْ, جو اس نے پیدا کی تمہارے لیے فی الارض, زمین میں, مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهُ, مختلف رنگوں کی چیزیں ہیں بہت کچھ پیدا کیا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ, بے شک اس میں البتہ نشانی اس قوم کے لیے جو نصیحت حاصل کرتی ہو, اس قوم کے لیے اس میں نشانی ہے. وَهُوَ الَّذِي سَخَّرَ الْبَحْرَ, اور وہ اللہ رب العالمین وہ ہے, الذي وسخر البحر, جس نے مسخر کیا تمہارے لیے سمندر کو, لتاکلوا منه لحما طريا, تاکہ تم کھا سکو اسے لحما, گوشت, طريا, تازہ تازہ گوشت. یہ مچھلی اور یہ دیگر چیزیں مچھلی سمندروں سے ملتی ہیں. وتستخرجوا منه حلية تلبسونها, اور تم نکالتے ہو اس سے زیورات, زیور, تلبسونها, جو تم پہنتے ہو, عورتیں پہنتی ہیں, مرد پہنتے ہیں, تلبسونها. وترى الفلك مواخر, اور آپ دیکھتے ہیں کشتی کو, مواخر, وہ چیرنے والی ہوتی ہیں, فی سمندر میں پانی کو چیر کر وہ چل رہی ہوتی ہے, حتیٰ کہ بڑے بڑے بیڑے آپ جانتے ہیں کئی فٹ اور کئی میٹر نیچے بھی جا رہے ہیں ہوتے ہیں, کچھ حصہ اوپر, کئی منزلیں اوپر اور کئی نیچے ہوتے ہیں, اور پھر پانی کو چیر کر وہ چل رہی ہوتی ہیں یہ کشتی. وترى الفلك مواخر فیہ ولتبتغوا من فضلی, اور اس لیے کہ تم اس میں اللہ کا فضل بھی تلاش کرو, سمندروں میں سفر اور دیگر فائدے رب العالمین نے بہت سارے رکھے, ولتبتغوا من فضلی. اب آپ دیکھیے اس زمانے میں بھی وہ ملک زیادہ کامیاب جسے جس کا تعلق سمندر سے ہو, ولتبتغوا من فضلی, جتنی بھی عالمی تجارت ہے وہ سمندر کے بل بوتے ہوتی ہے, تو ولتبتغوا من فضلی یہ تجارت ہے نا. حالانکہ اس زمانے میں اس طرح کی سیٹنگ نہیں تھی, بہت کم تھی, لیکن چونکہ اللہ کو تو خبر ہے کہ یہ کچھ ہوگا, تب تک وہ فضل ہی. ولعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر کرو, فقط فائدہ نہیں لینے ہیں, ان چیزوں سے فائدہ لے کر اللہ کی معرفت حاصل کرنی ہے. شکر, شکر ماں اللہ کی عبادت, دراصل اللہ تک رسائی ہے انسانوں کی. ولعلکم تشکرون, نعمتیں بیان کر کے اللہ کا احساس دلایا جا رہا ہے. والقى فی الارض رواسی ان تمین بکم, مزید چل رہی ہیں. والقى فی الارض, اس نے گاڑ دی زمین میں, گاڑ دی رواسی, مضبوط پہاڑ, ان تمین بکم, یہ کہ وہ تمہیں لے کر حرکت نہ کریں, جھک پڑے تمہیں لے. یہ پھر نصوص بتاتی ہیں کہ جب اللہ رب العالمین نے شروع میں زمین پیدا کی پہاڑوں کے بغیر تھی, تو یہ حرکت کرنے لگی اس طرح. پھر اللہ نے رواسی اور میخوں کے طور پر پہاڑ پیدا کیے, اس سے یہ ٹک گئے اور ان کی حرکت ختم ہو گئی. یعنی اس کی مثال لینے بعد زیادہ واضح ہو جائے گی. جیسے اب یہ ٹاپ کو سارا نظر آ رہا اسٹیبل کا سارا, اب اگر یہ اسی طرح رکھ دیا جائے تو یہ اس کے اندر حرکت ہوگی, ٹہراؤ نہیں ہوگا. تو جب آپ نے میخے لی, یہ لگا دی, یہ لگا دی, یہ لگا دی, تو یہ ایک اکائی بن گئی ہے مضبوط, اب وہ حرکت اس کی ختم ہو گئی ہے. تو اسی طرح رب العالمین نے کائنات کو ٹھہرانے کے لیے, اس کی حرکت کو ختم کرنے کے لیے پہاڑ پر اس پر رکھے ہیں, تو اس سے حرکت اس کی ختم ہو گئی ہے. ان تمید بکم, کہ تمہیں لے کر وہ حرکت نہ کرے, جھک نہ پڑے کسی ایک طرف. وہ انہار, اور نہر پیدا کی, نہریں پیدا کی, وسبل, اور راستے پیدا کیے, لعلکم تہتدون, تاکہ تم راہ چلو, ہدایت پا جاؤ. راستے ہیں, راستے بہت بڑی نعمت ہے. آپ دیکھ لیں سفر ہو راستہ خراب ہو کتنی پریشانی ہوتی ہے انسان کو, یا راستہ نہیں ہے مثلا. بعض اوقات ہوتا ہے کہ دو علاقے ہیں, ایک معاشرہ اور ایک طبقہ لوگوں کا اس طرف رہ رہا ہے اس نہر کے, اس سمندر کے, اس دریا کے, اور ایک اس طرف رہ رہا ہے. آوازیں وہ سنتے ہیں, لیکن انہیں ایک دوسرے کے پاس آنے کے لیے کئی کلومیٹر کا سفر طے کرنا پڑتا ہے, کتنی مشکلات ہیں. اب اگر راستہ ہو, ایک پل بنے, تو سیکنڈ کی بات ہو جاتی ہے اور منٹوں کی ہو جاتی ہے. رب تعالیٰ کی نعمت ہے راستوں کا ہونا. وَسُبُلًا لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ, اور راستے اس نے پیدا کیے رکھے ہیں تاکہ تم راہ پا جاؤ, تو راستوں سے ہی راہ کو پایا جا سکتا ہے, مطلب کو منزل کو پہنچا جا سکتا ہے. وَعَلَامَاتٍ, اور اسی طرح بہت ساری نشانیاں بنائی ہیں رب تعالیٰ نے, بہت ساری نشانیاں. وَبِالنَّجْمِ, اور ستاروں سے ہی, وَبِالنَّجْمِ, اور ستارے سے ہی. وسری نے لکھا یہ قطب ستارہ تھا جس سے یہ راستے لوگ معلوم کیا کرتے تھے. وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ, اور ستارے سے وہ راستوں کو انتخاب کرتے ہیں, ہدایت پاتے ہیں, راہیں چلتے ہیں. خصوصاً سمندر کا سفر جو ہے
اس زمانے میں اب بھی حتیٰ کہ ان ستاروں کے بنا پر کیا جاتا تھا، اس سے پھر راہیں ڈھونڈی جاتی تھیں. اب ہمیں چونکہ وہاں آس پاس پانی نظر آ رہا ہے، کوئی اور چوٹی تو نظر نہیں آ رہی، کوئی بورڈ نہیں لگا، سائن بورڈ نہیں لگا، کیسے اور بورڈ نہیں لگے، اسی طرح کوئی جگہ علامتیں نہیں نظر آ رہی، تو پھر یہی ہے ستارے ہی ہوتے تھے. افامن یخلق کما لا یخلق، کیا پس افامن یخلق، کیا وہ جو پیدا کرے کما لا یخلق، یہ ہو سکتا اس کی طرح جو نہ پیدا کرتا ہو. شرک کی بات ہے نا، تذکرہ کیے. پھر فرمایا کیا جو پیدا کرے وہ اس کی طرح ہو سکتا جو پیدا نہ کرتا ہو. یعنی ایک طرف اللہ ہے جو پیدائش کرتے ہیں، جس نے پیدا کی ہیں، ایک طرف تمہارے یہ جھوٹے معبود ہیں جو تم نے خدا بنا رکھے ہیں، انہوں نے کچھ نہیں پیدا کیا، تو کیا دونوں برابر ہوں گے؟ کیسے یہ برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک نے اس پورے عالم کو بڑے عجیب انداز سے، بڑے غریب انداز سے، اور ایک انوکھے انداز سے، کمالی انداز سے پیدا کیا، بڑا مضبوط نظام بنایا، اور ایک طرف وہ ہے کہ جسے اپنی راہ نہیں پتا. افامن یہدی الحق یا حق اتبع من لا یہدی الا یہدا، اسے اپنا نہیں پتا، خود وہ چل نہیں سکتا، اسے اٹھا کر لے کے جانا ہوتا ہے. تو دونوں کیسے برابر ہوں؟ افلا تذکرون، کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے کہ تمہیں کچھ سمجھ آئے اور ان باتوں کو قبول کر لو؟ افلا تذکرون. پھر انشاءاللہ مزید بات آگے ہوگی. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.